نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرع كتاب الأذان باب نمبر 52 باب نماز میں امام کی طرف دیکھنا Hadith number 431. Hazrat Khabbab رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے دریافت کیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں کچھ پڑھتے تھے تو انہوں نے کہا کہ ہاں پھر پوچھا گیا کہ تمہیں کیسے پتا چلا تھا حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ کی داڑھی کے ہلنے سے معلوم ہوتا تھا گویا حدیث مدنی دور کی حدیث ہے اور راوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت خباب بن عرد سے ان کے کسی ساتھی نے عصر اور ظہر کی نماز کی قرات اور تلاوت یعنی قیام کے دوران آپ کے حوالے سے پوچھا گیا کہ قیام کے دوران عصر اور ظہر کی نماز میں آپ کیا کچھ تلاوت کرتے تھے کہ نہیں یہ پوچھنے کی نوبت کیوں آئی اصل بات یہ ہے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس دور میں کیا اب بھی مردوں کے لیے تو فرض نماز باجماعتی ہے مدینہ میں باجماعت نماز ظہر اور عصر کے لیے جب لوگ آتے تھے دوسری حقیقت جو آپ لوگ جانتے ہیں وہ یہ کہ ظہر اور عصر کی نماز میں امام جب تلاوت قیام میں کرتے ہیں تو وہ جہری یعنی اونچی آواز میں نہیں سری تلاوت کی جاتی ہے تو لہٰذا اس حوالے سے چونکہ تلاوت بالکل آواز اونچی نہیں تھی تو حضرت خباب بن عرد سے اسی حوالے سے سوال کیا گیا کہ کیا کچھ تلاوت کرتے تھے کیونکہ سنا تو نہیں گیا تھا تو حضرت خباب بن عرد نے فرمایا کہ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرماتے تھے عصر اور ظہر کی نمازوں میں حالانکہ اونچی تلاوت نہیں ہوتی تھی تو جو سوال کرنے والے انہوں نے پوچھا کہ تم سنتے تو نہیں تھے تو تمہیں پھر پتہ کیسے چلا تو اس پر حضرت خباب بن عرد نے اپنا مشاہدہ جو ہے اس کا تذکرہ کیا کہ ہمیں آواز تو نہیں آتی تھی کیونکہ جو امامت ہے اس میں سری تلاوت ہوتی تھی لیکن آپ کی داڑھی مبارک کے ہلنے سے ہمیں پتہ یعنی ظاہر ہے اگر آپ کچھ پڑھتے تھے تو ہلکی سی داڑھی کی حرکت کی وجہ سے ہمیں پتا چلتا تھا کہ آپ تلاوت کر رہے ہیں گویا اس میں ایک سنت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پتا چل رہی ہے اور قرآن کا حکم بھی یہ ہے کہ جب تم نماز میں تلاوت کرو یا نماز میں جو کلمات ادا کیے جائیں وہ کیا ہے وہ دل ہی دن میں ادا کرنا درست نہیں ہے ان کو زبان سے ادا کرنا اور ہونٹوں کی حرکت اور ہلکی سی اتنی آواز سے ادا کرنا کہ خود ادا کرنے والے کے کان میں وہ آواز پہنچے تو اتنی سی آواز سے ادا کرنے کی سنت پتا چل رہی ہے کہ آپ صرف دل میں ادا نہیں کرتے تھے زبان اور لبوں کی جنبش بھی تھی اور پھر آواز اتنی اونچی نہیں تھی کہ صحابہ کرام تک جو مقتدی تھے ان تک پہنچتی لیکن اس حرکت کی وجہ سے داڑھی کے ہلنے کی وجہ سے ان کو آپ کی تلاوت کا اندازہ اور احساس ہوتا تھا تو گویا یہاں سے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ حضرت خباب بن عرد اور باقی مقتدیوں کو یہ کیسے پتا چلا کیونکہ وہ کیا کرتے تھے نماز کی حالت میں امام کو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے کوئی ایسے جواز ملتا ہے کہ نماز کی حالت میں امام کو دیکھنے کے لیے آنکھ اٹھائی جا سکتی ہے امام مالک کے نزدیک رائے یہ ہے کہ امام کو دیکھنا جائز ہے لیکن شافعی امام احمد بن حنبل اور امام مالک کی حتمی رائے یہی ہے کہ مستحب یعنی پسندیدہ استحباب کا معاملہ یہی ہوگا کہ نگاہ سجدے کی جگہ ہی پر رکھی جائے یعنی دیکھنا جائز ہے دیکھا جا سکتا ہے لیکن مستحب اور پسندیدہ یہی ہوگا کہ نگاہ کو سجدے کی جگہ ہی پر رکھا جائے اور ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ قیام کے دوران نگاہ کے لیے جگہ سجدے کی جگہ ہے اور یہی نماز میں خشوع کے لیے بھی بہتر اور زیادہ قرین ثواب بھی ہے
باب نمبر 53 نماز میں آسمان کی طرف دیکھنا حدیث نمبر 432 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے لوگوں کو کیا ہو گیا میں اپنی کہ وہ اپنی نظریں آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں پھر آپ نے اس کے بارے میں یعنی یہ نماز کو نماز کی حالت میں اپنی نگاہ کو آسمان کی طرف اٹھانے کے بارے میں بڑی سختی سے فرمایا کہ لوگوں کو چاہیے کہ اس سے باز آ جائیں پھر ان کی بینائی کو اچک لیا جائے گا گویا نماز کی حالت میں آسمان کی طرف نگاہ کرنا اس کا تذکرہ اس حدیث سے پتہ چل رہے ہیں مدنی دور ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کا ایک عمل اور ایک کام ایک سرگرمی دیکھتے ہیں کہ وہ نماز کی حالت میں آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع بھی کیا اور صرف سختی سے منع نہیں سزا کی وعید بھی سنائی گویا نماز میں آسمان کی طرف نگاہ کا اٹھانا مکروہ ہے اور کون سا مکروہ تحریمی ہے اس کو مکروہ تحریمی کیوں کہا جائے گا کیونکہ صرف کراہت نہیں سختی ناپسندیدگی اور کراہت نہیں کراہت کے ساتھ سزا کی وعید بھی سنائی گئی ہے تو لہٰذا وہ ناپسندیدہ عمل جس کی ناپسندیدگی کے ساتھ سزا کی خبر یعنی وعید بھی بتائی جائے وہ مکروہ عمل مکروہ تحریمی کہا جاتا ہے اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ لیں کہ بھی اس سے پہلے بھی ہم نے کتاب الازان میں ہی کچھ اور مکروہ تحریمی عمل نماز میں دیکھے اور جماعت کے حوالے سے ہم نے یہ عمل دیکھے مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے میں سر امام سے پہلے اٹھانے کے لیے کیا کہا تھا اس کا سر گدے کا سر بنا دیا جائے گا یا اس کا سر گدے کا سر ہوگا اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صفوں کو برابر رکھنے کی تاکید فرمائی تھی اور کہا تھا کہ تمہارے چہرے پھیر دیے جائیں گے اور یہاں پہ نگاہ کے اچک لیے جانے کا تذکرہ اور وعید سزا کے طور پہ کی جا رہی ہے نگاہ کے اچک لینے کا مطلب کیا ہوگا کہ یا تو ان کی بصیرت اور یا ان کی بصارت اچک لی جائے گی اس سے پہلی بات جو سمجھ میں آ رہی ہے کہ نماز اور نماز کے تمام رکن اور تمام جو اس کے سیگمنٹس اور پورشنز ہیں ان کو سنت کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ادا کرنا کتنا اہم ہے صلو کما رأیتمونی اس صلی کی تاکید پر عمل کرنا کتنا اہم ہے کہ جہاں سنت کے طریقے کے برخلاف کوئی طریقہ یا عمل نماز کے ارکان میں نظر آتا ہے وہ عمل مکروہ تحریمی یا ان پر سزا کی وعید سنا دی جاتی گویا نماز میں سنت کے طریقے کی اتباع کی اہمیت پتہ چل رہی ہے ہم اس سے آگے اگر چلیں اور کڑیاں اگر جوڑیں تو نماز کی اپنی ادائیگی کی اہمیت اس سے زیادہ واضح ہو رہی جو نماز کے ارکان میں سنت کا اتباع نہیں کرتے ان پر سزا کی وعید ہے تو جو نماز کے حکم ہی کا اتباع نہ کریں گے ان کی وعید کتنی زیادہ شدید اور سخت ہو سکتی ہے بلکہ ہے دہرا لیجئے مسلمان اور کافر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے اسلام اور کفر میں حد فاصل نماز ہی ہے اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے نمازیوں کا حساب قیامت کے دن قارون فرعون حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا اور ان بے نمازیوں کے لیے قیامت کے دن نہ کوئی نور ہوگا نہ برہان ہوگی نہ فرقان ہوگا تو لہٰذا جو شخص نماز کے ارکان میں سنت کو فالو نہیں کرتا اس کو سزا کی وعید ہے تو جو نماز کے حکم ہی کی اطاعت نہیں کرے گا اس کے لیے سختی کتنی شدید اور اس کے لیے سزا کتنی شدید ہوگی تیسری بات نماز میں نماز کے قیام میں اب آپ کو پورے کا پورا طریقہ سمجھایا جا رہا ہے ہم نے نماز کے قیام میں دیکھا کہ پہلے تکبیر کے بعد ہاتھ کیسے باندھے جاتے ہیں ہاتھوں کی پوزیشن کیا ہوتی ہے ہاتھ کہاں باندھے جاتے ہیں کیا کیا پڑھا جاتا ہے آغاز میں کیا پھر بسم اللہ کیا پھر سورہ فاتحہ کیا اب یہاں پر نماز کے قیام میں نگاہ
کا طریقہ سمجھایا جا رہا ہے. گویا ہم کتاب الازان میں نماز کے ایک ایک جزء اور ایک ایک رکن کا مکمل طریقہ کار جو ہے اس کو حدیث و سنت کی وضاحت سے پڑھیں گے. اب یہاں پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ پھر نماز گویا نگاہ کو ضبط اور نگاہ کو قابو کرنے کی تربیت کا ایک بہت افیکٹو طریقہ ہے. اور صرف نگاہ کو ضبط نہیں, ضبط نفس کی زبردست تربیت ہے. باقی عبادات کی طرح نماز ضبط نفس کی ایک زبردست تربیت ہے, سیلف کنٹرول کی ایک زبردست تربیت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ نور میں مردوں اور عورتوں کو اپنی نگاہوں کو ضبط میں رکھنے کا حکم دیا. یہ حکم خداوندی ہے. قرآن میں فرمایا گیا مردوں کو حکم ہے واغدود من ابصارہم, کہ مردوں کو کیا کہو کہ اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو جھکا لیا کریں, پست کر لیا کریں. پھر خواتین اسلام کو آگے جا کے کہا گیا واغدود من ابصارہن, کہ مسلمان عورتوں تم بھی اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو جھکا لیا کرو, پست کر لیا کرو. اور یہ صرف حکم خداوندی ہی کی شکل میں موجود نہیں ہے, احادیث کا حوالہ بھی موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نگاہ جس کو ضبط میں رکھنا ایک حیا کے لیے لازم ہے, اور وہ نگاہ جو ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے, اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب ہو کر فرمایا تھا علی لک الاولى ولیس لک الاخرى, کہ علی تیرے لیے پہلی نگاہ تو جائز ہے لیکن تیرے لیے دوسری نگاہ جائز نہیں ہے. اور یہ وہی نگاہ ہے پہلی نگاہ ہی کے حوالے سے کہ وہ حجت الوداع کے موقع پر جب حضرت فضل بن عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر ان کے ردیف ہیں اور ایک خاتون آپ سے سوال کرنے کے لیے آتی ہے اور حضرت فضل بن عباس کا اس کو لگاتار دیکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا احساس ہوتا ہے, تو آپ اپنے چچا زاد بیٹے کا چہرہ جو ہے اس کا رخ دوسری طرف پھیر دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ وہ ضبط نگاہ کا تصور جو قرآن کا حکم ہے, کیونکہ بے حیائی فحاشی کا نقطہ آغاز جو ہے وہ کس سے ہے. میں بس اوقات آپ کو سورہ نور میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ what the eye admires the heart desires, جس چیز کو آنکھ پہلے نگاہ پہلے پسند کرتی ہے پھر اس کی طلب اس کی تڑپ اس کی خواہش اس کی آرزو امنگ جو ہے وہ دل میں اٹھتی ہے. تو لہٰذا ان غلط آرزوؤں کو پہلے ہی وقت سے ختم کرنے کے لیے کیا ہے, نگاہ کا ضبط جو ہے وہ سکھایا جا رہا ہے. اور یہ نگاہ کو کنٹرول کرنا نماز کی حالت میں نگاہ کو کنٹرول کرنا کہ نگاہ کہاں رہے گی اور وہاں سے چکے گی نہیں ہٹے گی نہیں, یہ بنیادی طور پر وہ ضبط نفس کی تربیت ہے. حدیث کے الفاظ بھی آتے ہیں کہ جیسے نگاہ کو آپس میں ضبط رکھنا اور ایمان اور نماز کی چاشنی کا تعلق کیا. یہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مرد کی نگاہ ایک عورت کے حسن پر پڑتی ہے اور وہ اپنی نگاہ کو پھیر لیتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ایمان کی حلاوت عطا فرماتا ہے, ایمان کی مٹھاس ایمان کی چاشنی عطا فرماتا ہے. اور اسی طرح حدیث کے الفاظ ایک اور جگہ ہے کہ جو شخص اپنی نگاہ کو کسی حرام جگہ پر پڑھنے کے بعد پھیر لیتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی عبادتوں کے اندر لطف اور سرور پیدا کرتے ہیں. یعنی عبادتوں کے اندر خشوع خضوع لطف سرور کی کیفیت بھی اپنی نگاہوں کے ضبط سے پیدا ہوتی ہے. اگر آج آپ دیکھیں تو ایمان کی حلاوت سے دل آ رہی ہیں, نمازوں میں چاشنی نہیں نمازوں میں سرور نہیں, کیونکہ نگاہ کو ضبط کرنے کا تصور آج ہمارے معاشرے سے اٹھتا چلا جا رہا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے ایک حکم کی نفی جب کر دی جاتی ہے تو اس کے اثرات بڑے دور رس ہوتے ہیں. قرآن و حدیث کے ایک حکم کی نفی کے اثرات دور رس اثرات ہوتے ہیں, وائڈ سپریڈ اثرات ہوتے ہیں اور نسلوں تک اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. نگاہ کو ضبط میں نہ رکھنے کے اثرات آج معاشرے کی بے حیائی عریانی فحاشی بدکاری زناکاری کے سیلابوں کی شکل میں ابھرتی ہوئی میں نظر آ رہی ہے. تو اس ضبط نفس اور اس نگاہ کے ضبط کی تربیت کا ایک طریقہ لازماً کیا ہے, نماز کے دوران اپنی نگاہوں کی ضبط کرنے کا طریقہ.
بالکل آپ ایسے سمجھیں نا کہ جیسے ایک فوجی سپاہی یا ایک فوجی افسر ہوتا ہے تو اس کو اس کی فوجی کاموں اور اس کو ملٹری ڈیوٹیز کے لیے تربیت کے لیے کیا کروایا جاتا ہے دن میں ایک دفعہ مارچ پاسٹ کروائی جاتی تو یہ جو اس کا دن میں ایک دفعہ کا مارچ پاسٹ اور اس کا پریڈ کا کرنا ہے یہ اس کے جو فوجی دھندے اور اس کی فوجی جو ساری ذمہ داریاں اس کی تربیت کا ایک ذریعہ ہے اسی طرح مومن کو اعمال صالحہ کی تربیت کا ایک ذریعہ دن میں ایک دفعہ مارچ پاسٹ اور پریڈ نہیں دن میں پانچ دفعہ نماز کے ذریعے اس کو ضبط نفس اطاعت اور باقی معاملات کی تربیت کرنا یہ پانچ دفعہ نماز تو گویا نماز ایک مومن کی تربیت کا ایک لائے عمل ہے نماز میں آسمان کی طرف دیکھنا تو مکروہ کر دیا گیا اور ویسے یاد رکھیے گا کہ جو لوگ مسجد نبوی کے صحن میں اور مطاف میں نماز پڑھتے ہیں نماز کے دوران نگاہ کو سجدے کی جگہ سے ہٹانا اتنا ناپسندیدہ ہے کہ مطاف میں صحن حرم کے صحن میں نماز پڑھنے والوں کے لیے بھی یہ تاکید ہے کہ وہ حرم کے اوپر نگاہ مرکوز نہیں کرے گی حالانکہ ذہن میں قبلہ یہی ہے لیکن نگاہ کو اس قبلے پر نہیں نگاہ کو سجدے ہی کی جگہ پر رکھا جائے گا اسی طرح صرف یہ نہیں کہ نگاہ کا آسمان کی طرف بلند کرنا منع کیا گیا ہے قبلے کی طرف مطاف میں کھڑے ہو کے دیکھنا منع کیا گیا ہے آنکھوں کو بند کر کے نماز پڑھنے سے بھی منع اور ناپسند کیا گیا ہے بس اوقات کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نماز کا کانسنٹریشن دھیان فوکس زیادہ آسان ہو جاتا ہے اور بہتر ہو جاتی ہے کانسنٹریشن اگر نگاہیں بند کر کے نماز ادا کی جائے اصل بات یہ ہے کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے نگاہ نہ ادھر ادھر ہٹائی جائے گی اور نہ ہی بند کی جائے گی کیونکہ کھلی رکھنا ہی اس کی ضبط کی تربیت اگر آنکھیں بند کر لی گئی تو پھر ضبط کی ٹریننگ نہیں ہو پائے گی بات سمجھ میں آیا نگاہ کو بند نہیں کرنا نگاہ کو سجدے کے کھلا بھی رکھنا ہے اور قابو میں بھی رکھنا ہے یہی تو تربیت تھی اگر بند کر لیا جاتا تو ضبط نگاہ کی تربیت سے محروم رہ جاتا وہ نمازی تو لہٰذا نگاہ اور آنکھوں کو نماز کی حالت میں بند کرنا بھی پسندیدہ نہیں ہے یہاں تک حدیث میں تاکید ہے کہ کوئی تم میں سے اتنے اندھیرے کے کیفیت میں بھی نماز نہ پڑھے یعنی جب نماز پڑھے تو اتنی روشنی ضرور ہونی چاہیے کہ سجدے کی جگہ نظر آ جائے چاہے بہت چکاچوند روشنی جو ہے وہ نہ بھی ہو اور بہت برائٹلی الیومنیٹڈ کمرہ نہ بھی ہو لیکن اتنی سی روشنی ضرور ہونی چاہیے ٹوٹل پچ بلیک یا گھٹا ٹوپ اندھیرہ جس میں سجدے کی جگہ بھی نظر نہ آئے نہ اس میں نماز پڑھنے کی تاکید اس سے بھی منع کیا گیا اور آنکھیں بند کرنے سے بھی منع کیا گیا اور اس کا بنیادی مقصد دو مقاصد ہیں ایک تو یہ کہ کوئی ضرر رساں چیز جو ہے اس سے بھی بچنے کا طریقہ کار اور دوسری بات یہ ہے کوئی کیڑا کوئی زہریلی چیز وغیرہ اگر سجدے کی جگہ پر ہے یا کوئی اور کنکری یا کوئی چبنے والی چیز ہے تو آنکھ کھلی ہوگی اور ہلکی سی روشنی ہوگی تب ہی دیکھنا ممکن ہوگا شریعت نہیں چاہتی کہ اس نمازی کو بے وجہ کی تکلیف اور نقصان اور ضرر کا معاملہ ہو اور دوسرا اس لیے بھی آنکھیں کھلی رکھنے اور روشنی کا تذکرہ کیا گیا تاکہ سجدے کی جگہ نظر آئے اور ضبط نگاہ کی تربیت جو ہے وہ ممکن ہو سکے آپ دیکھیں کہ دنیا کی عملی زندگی میں بھی یہ دیکھیں یہ ایک اعتدال کا طریقہ ہے نہ نگاہ کو ادھر ادھر گھمانا ہے اور نہ ہی نگاہ کو بند کر لینا ہے بالکل ایک بیلنسڈ ہے کھلی بھی رکھنا ہے اور ضبطیں بھی رکھنا ہے عام دنیا کے معمولات میں بھی شریعت کے احکامات ایسے ہیں دنیا کی نعمتوں کے درمیان رہنا ہے ان کو ترک کر کے رہبانیت اختیار کر کے دنیا سے بھاگ نہیں جانا کہ ہماری شریعت میں اور ہمارے دین کے اندر رہبانیت یا ترک دنیا کا طریقہ ہے نہیں ہے نا کیا سکھاتا ہے ہمیں دین ہمیں دین سکھاتا ہے کہ دنیا کی خداداد نعمتوں کے درمیان رہنا ہے ماں باپ بہن بھائی رشتے ناتے مال ساری نعمتوں کے درمیان رہنا ہے واک آؤٹ نہیں کر جانا واک آؤٹ کرنا تو بالکل ایسے کہ کسی کو پرچہ ملا اور وہ امتحان کے کمرے سے واک آؤٹ کر گیا نہیں ان کو چھوڑ کے تارک دنیا بننا فقیر اور راغب بننا ہماری شریعت کی تعلیمات کے خلاف ہے آپ نے فرمایا تھا نا کہ میرے دین میں رہبانیت کے سارے فائدے جہاد سے ملتے ہیں تو یہی بات ہے آنکھ بھی بند نہیں کرنا اور دنیا کی نعمتوں کو ترک بھی نہیں کرنا آنکھ کو کھلا بھی رکھنا ہے ضبط نفس کے ساتھ اس کو سجدے کی جگہ میں بھی رکھنا ہے اور اپنے نفس کو ضبط کر کے نہ ترک دنیا ہے نہ غرق دنیا ہے اچھا نماز کی حالت میں تو آسمان کی طرف دیکھنے کی ممانعت ہو گئی کیا
دعا کی حالت میں آسمان کی طرف دیکھا جا سکتا ہے. یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن میں مذکور ہے اس سے ثابت ہے. وہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کا تذکرہ خود قرآن میں سورہ بقرہ میں آیا ہے. اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے دوران آسمان کی طرف نگاہ اٹھانے کی سنت کا تذکرہ سورہ بقرہ میں جہاں تحویل قبلہ کا حکم آیا. اللہ نے فرمایا قد نرى تقلبك وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا یہ چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا ہم دیکھ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی نا کہ قبلہ کبھی واپس حرم کی طرف پھیر لیا جائے اور بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھا اٹھا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کی اس دعا کا اور آپ کے دل کی اس خواہش کا اعتراف بھی کیا, احترام بھی کیا, دعا کو قبول بھی کیا اور قبلہ واپس جو ہے وہ اس کو حرم کی طرف پھیر دیا گیا. تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو قرآن میں سورہ بقرہ میں مذکور ہے اس سے دعا کے دوران آسمان کی طرف نگاہ اٹھانے کی اجازت اور نمونہ موجود ہے. اس کے علاوہ عریش میں, اس کے علاوہ بھی اور موقع, مثلا عریش غزوہ بدر میں 17 رمضان المبارک کی رات جب وہ بہت بڑی جماعت اور لشکر مسلمانوں کے مد مقابل تھی تو جب آپ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر آپ دعا کر رہے تھے اور دعا کا طریقہ کیا تھا, ہاتھ اٹھائے جا رہے تھے, آسمان کی طرف نگاہیں بار بار اٹھائی جا رہی تھیں, آنکھوں سے آنسو جاری تھے, گریہ اور زاری کی حد تھی اور ہلکی سی آواز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے ساتھ گڑ گڑا کے دعائیں مانگی جا رہی تھیں. گویا یہ سب دعا کے آداب اور سلیقے ہیں. اور اسے پھر واضح ہو رہا ہے کہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دعا مانگنا جائز ہے اور بلکہ بس اوقات سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, لیکن نماز میں یہ معاملہ نہیں کیا جا سکتا. ویسے بھی دعا کے دوران بندہ مخاطب کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ اس مجیب الدعا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس عظیم ہستی سے مخاطب ہے اور اللہ کی ذات عرفہ ہے, بلند ہے اور اس کے اپنے عرش پر مستوی ہونے کا تصور بھی قرآن سے ملتا ہے. تو نہ کرتے وہ ایک فیلنگ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شاید آسمان کی طرف نگاہ اٹھتی ہی اٹھتی ہے اللہ سے ہم کلام ہوتے وقت. تو لہٰذا دعا کے دوران اس کی رفعت, اس کی بڑائی, اس کی عظمت اور اس کی بلندی کا اعتراف کرنے کے لیے نگاہ آسمان کی طرف دوڑا کر دعا کی جا سکتی ہے. یہ سنت سے ثابت ہے. باب نمبر 54, نماز میں ادھر ادھر دیکھنا. حدیث نمبر 433, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا نماز میں ادھر ادھر دیکھنا کیسا ہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ ایسی دستبرد ہے جو شیطان بندے کی نماز میں کرتا, یعنی اس کی نماز میں سے اپنا حصہ جو ہے وہ نکال لیتا ہے اور اس کی نماز کے اندر ڈسٹریکشن اور اس کی کانسنٹریشن اور فوکس جو ہے اس کو خراب کرتا ہے. تو گویا نماز میں التفات, ملتفت ہونا, متوجہ ہونا, ادھر ادھر اپنی نگاہ سے ملتفت یا متوجہ ہونا یا نگاہ کو ادھر ادھر پھیرنا جو ہے وہ حدیث میں منع ہے. ادھر ادھر پھیرنا مختلف طریقوں سے ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ سر تو بالکل قبلے کی طرف ہی ہو, سینہ بھی قبلے کی طرف ہو, صرف نگاہ ہٹ جائے. دوسرا طریقہ یہ کہ سر بھی گھوم جائے. اور تیسرا طریقہ یہ کہ سر کیا پورے کا پورا انسان کا, وہ سینہ بھی پہلے قبلہ رخ ہونے کی بجائے وہ سینہ بھی پورا دوسرے کی طرف, یعنی باڈی کا اینگل بھی چینج ہو جائے. تینوں طریقے جو ہیں وہ موجود ہیں اور تینوں کی اجازت پسندیدہ نہیں ہے. تینوں سے جتنی حرکت زیادہ ہوگی اور جتنی, اگر سر گھومے گا تو وہ اس سے زیادہ ناپسند, اگر سینہ گھومے گا تو وہ اس سے زیادہ کراہت والا عمل, نگاہ کا گھمانا بھی ناپسندیدہ اور جائز نہیں. گویا یہ مکروہ تحریمی ہی ہے ہمیں. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اسے نماز کے خشوع میں بھی ڈسٹرپشن اور نماز کے خشوع میں بھی خرابی اور بگاڑ آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی متفرقہ حدیث سے نگاہ کو ادھر ادھر پھیرنے کے حوالے سے ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک بندہ جب نماز کی حالت میں اور اپنی نگاہ کو ایک دفعہ اپنی جگہ سے ہٹاتا ہے, کیونکہ مختلف موقعوں پہ جگہیں ذرا سی فرق ہیں,
جب ایک دفعہ نماز کے دوران اپنی نگاہ کو پھیرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو ناپسند کرتا ہے پھر دوسری دفعہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی پھر اس کو ناپسند کرتا ہے اور حدیث میں یہ میں آپ کو حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں جب تیسری دفعہ بندہ پھر اپنے اس عمل کو دہراتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی بھی اپنی نگاہ اس نمازی سے پھیر لیتا ہے گویا یہ کراہت ہے اور یہ اس نماز میں اللہ سبحانہ وتعالی کی شدید ناپسندیدگی ہے ورنہ تو نماز ایسے نہ کہ تم نماز ایسے پڑھو کہ تم اللہ کو دیکھتے ہو ورنہ کم از کم ایسے پڑھو کہ اللہ تمہیں دیکھتا ہے تو نماز تو رب کی ملاقات کا وقت ہے لیکن جب ایک نمازی اپنی نماز کے دوران اکیری دوہری تین تین دفعہ اپنی نگاہ کو قابو میں رکھے بغیر ادھر ادھر گھماتا ہے تو پھر اللہ بھی ایسے بندے کی طرف توجہ دینے کی بجائے اپنی نگاہ پھیر دیتا ہے نظر رحمت سے نظر الہی اور رحمت الہی سے یہ نمازی محروم ہو جاتا ہے اسی طرح ہمیں ایک اور حدیث کے مفہوم سے پتا چلتا ہے کہ جب کوئی شخص نگاہ کو اپنی جگہ سے ہٹاتا ہے تو فرشتے جو اس نماز کی قبولیت اس کے اجر کی قبولیت کے لیے حاضر ہوتے ہیں یہ نگاہ کو ہٹانے والے کی نماز کے قبالے سے ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ اس نماز کو وہ ایک گندے ٹاٹ میں لپیٹ کر اس کے منہ پر دے مار کر روانہ ہو جاتے ہیں یعنی نگاہ کو کنٹرول میں جو شخص نہیں رکھتا فرشتے اس نماز کے اجر کو سمیٹ کر آسمان کی طرف لے جانے کے بجائے اس ناقص اس ردی ناکارہ نماز کو ایک گندے ٹاٹ میں لپیٹ کر اسی نمازی کے منہ پہ دے مارتے ہیں اور وہ اجر لیے بغیر پلٹ جاتے ہیں کچھ روایات سے آتا ہے کہ وہ نمازی جو اپنی نماز میں اپنی نگاہ کو ادھر ادھر پھیرتا ہے اس کی نماز اس کے سر سے اوپر نہیں اٹھتی اس کی نماز اس کے سر سے اوپر نہیں اٹھتی تو لہٰذا نماز کے دوران اپنی نگاہ کو ضبط میں رکھنا انتہائی اہم ہے اور ویسے بھی ہمیں پتہ نا کہ یہ نگاہ کو ادھر ادھر گھماتا کون ہے شیطان ہے نا جو انسان کے دل اور انسان کی نماز اور اس کے دل کے حضور کے درمیان حاضر ہوتا ہے اور وہ خناس ہے وہ بار بار کے پلٹ پلٹ کے حملے کرتے ہیں اور وہ وسوسے ڈالتے ہیں تو یہ شیطان نمازی کی نماز میں سے اپنا حصہ نکالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے جب وہ اس کی نگاہ کو اس کی اصل مرکوز ہونے والی جگہ سے ہٹا دیتا ہے اس کی ناپسندیدگی کے حوالے سے کچھ وہ واقعات بھی آتے ہیں اور پھر اس کے خشوع کی کمی کا ذریعہ بنتا ہے وہ واقعات بھی آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتوفتاً حضرت ابو جحیم نے ایک نقش والی چادر توفتاً بھیجی اور ہمیں حدیث اور راوی سے پتا چلتا ہے کہ یہ جو چادر تھی اس کے پلو کے اوپر یعنی جو بالکل سائیڈ ہے اس کے اوپر نقش و نگار کا کوئی بارڈر تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر اس حالت میں لے رکھی تھی کہ اس کا پلو آپ صلی اللہ نماز کی حالت میں وہ چادر اس حالت میں اوڑھ رکھی تھی کہ اس کا پلو یعنی وہ جو نقش دار اس کا بارڈر کا پلو تھا وہ ان کے کندھے پر تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ اس کے نقش و نگار پر مرکوز ہو گئی یعنی آپ کی نگاہ اپنی جگہ سے ہٹ گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی خشوع میں جو ہے وہ کمی کا معاملہ ہوا راوی بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے فارغ ہونے سلام پھیرنے کے بعد وہ چادر اتاری اور ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ہاتھ میں تھما کر انسٹرکشن دی کہ یہ جا کے ابو جحیم کو واپس کر دو یہ پیچھے ہم واقعہ پڑھ چکے ہیں یہ چادر ابو جحیم کو واپس کر دو اور اس کے بدلے ایک سادی موٹی کملی لے آؤ میں نے تب آپ کو وہاں پہ اس حدیث کے مختلف جو اصول ہیں وہ واضح کیے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چادر کے بدلے یہ موٹی کملی کیوں مانگی تھی کیونکہ وہ سادی تھی اور وہ نماز میں خلل انداز نہیں ہوگی اور دوسری بات ہے کہ واپس کیوں مانگی تھی کیونکہ تحفہ اگر آپ لوٹا رہے تھے تو اس کے بدلے آپ نے کچھ اور لے لیا تاکہ تحفہ دینے والے ساتھی کی دل آزاری نہ ہو اور یہ جو واپس آپ نے لوٹائی تھی اس کا معاملہ ہم نے تب وہاں پہ وضاحت سے پڑھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر جس نے ان کی نماز کے اندر خلل ڈالا ان کی نگاہوں کے مرکوز ہونے میں رکاوٹ ڈالی وہ آپ نے ان صحابی کو واپس کر دی تو جو آپ نے اپنی اور اپنی نماز کے لیے پسند نہیں کی کیا وہ آپ نے کسی اور کو واپس کی حالانکہ حدیث تو ہمیں کیا بتاتی ہے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے مسلمان
بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے اور قول و فعل میں حدیث و سنت میں تو کبھی کوئی تضاد نہیں نظر آیا اصل بات کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ چادر واپس لوٹائی تھی تو واپس دینے والے صحابی کو یہ تاکید کی تھی کہ ابو جخیم کو کہو اس کو بازار میں بیچ دے تو گویا آپ نے ان کو استعمال کرنے سے ان کو بھی منع کیا تھا اور اس انسٹرکشن کے ساتھ دیا تھا کہ جس کی ہے وہ اس کا کوئی معاوضہ لے لے اور اپنے تحفے کے بدلے میں آپ نے دوسری موٹی سادی کمبلی جو ہے وہ کمبل جو ہے وہ منگوا لیا گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی جگہ سے جب اپنی نگاہ ہٹی تو آپ نے اس کو ناپسند فرمایا اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے خشوع میں بھی کمی کا ذریعہ اور باعث بنی تو لہٰذا اپنی نماز کے دوران نگاہ کا ضبط کرنا انتہائی اہم ہے ایک اور واقعہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے امامت فرما رہے تھے کہ آپ کی نگاہ قبلے کی دیوار کے اوپر لگی ہوئی ایک بلغم اور تھوک پر مرکوز ہوئی تھی اور آپ نے سلام پھیرنے کے بعد اپنے دست مبارک سے اس کو کھرچ کے صاف کیا تھا گویا یہ بھی نماز ہی کے دوران کی کیفیت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوران نے نماز کا معاملہ ہوا اسی طرح ایک اور واقعہ ہم نے پیچھے پڑھا ہے مرض الموت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ صحابہ اکرام کی مسجد نبی میں امامت فرما رہے تھے اور صحابہ اکرام نے فرمایا کہ ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دروازے کا اپنے حجرے کا پردہ اٹھایا اور صحابہ اکرام نے بھی پچھلے دنوں میں ہم نے حدیث پڑھی تھی کہ فجر کا وقت ہے حضرت ابوبکر امامت کروا رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حجرے کا پردہ مبارک اٹھایا صحابہ اکرام کس کیفیت میں ہیں نماز کے مقتدی ہیں اور انہوں نے یہاں پہ بتایا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھا اور انہوں نے کہا کہ اس وقت آپ کا چہرہ مبارک قرآن کے مصحف کی مانند تھا اور کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چہرے کو دیکھ کر انتہائی خوش ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہاتھ سے اشارہ کیا کہ اپنی نمازوں کی طرف دھیان دو اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حجرے کا پردہ گرا دیا اور صحابہ اکرام نے یہ بھی فرمایا کہ ہمیں جو سرور اور ہمیں جو لطف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھ کر نصیب ہوا تھا اگر آپ پردہ نہ گراتے تو ہماری نماز میں فتنے کا امکان ضرور لاحق ہوتا تو گویا حدیث میں پھر آپ نے کیا کیا تھا جب نگاہ صحابہ اکرام کی اپنی سجدے کی جگہ سے ہٹی اور آپ نے محسوس کیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ رہے ہیں تو آپ نے نگاہ پلٹنے والوں کو منع کیا اور پردہ گرا دیا تاکہ ان کی نگاہیں واپس ان کے سجدے کی جگہ کی طرف آپ نے انسٹرکشن بھی کی اور آپ نے فسیلیٹیشن بھی کی لیکن یہ یاد رکھیں کہ اس موقع پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ اکرام کو جن کی نگاہیں پھری تھیں نماز دہرانے کا حکم نہیں دیا تھا نماز دہرانے کا حکم نہیں دیا تھا گویا اگلا اصول جو اس واقعے سے پتہ چل رہا ہے کہ نماز میں نگاہ کو ضبط میں رکھنا سجدے کی جگہ میں رکھنا قیام میں یہ پسندیدہ ہے یہ مستحب ہے نگاہ کو پھیرنا مکروہ ہے لیکن اگر نگاہ ہٹ جائے تو نماز باطل نہیں ہوتی نماز دہرانی ضروری نہیں ہے یہ معاملہ نہیں ہے کہ نماز ہوگی نہیں اس کا اجر کم ہو جائے گا اس کا ثواب کم ہو جائے گا استحباب کا معاملہ نہیں ہوگا لیکن نماز ادا ہو جائے گی اور یہ عمل ناجائز نہیں اور حرام نہیں ہے تو گویا نگاہ کے حوالے سے اس کو سجدے کی جگہ پر رکھنا مسنون بھی ہے سنت موقعہ بھی ہے مستحب بھی ہے نگاہ کو پھیرنا مکروہ تحریمی بھی ہے لیکن اگر نگاہ ہٹ گئی تو کیا ہوگا نماز ادا ہو جائے گی اور اس کو دہرانا یعنی نماز باطل نہیں ہوگی باب نمبر 55 امام اور مقتدی کے لیے تمام نمازوں میں قرآن پڑھنا واجب ہے اب ایسے میں یہاں پر آپ کو ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ نماز میں نگاہ کے ضبط کے حوالے سے حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری کا واقعہ سناؤں کہ وہ خود واقعہ بتاتے ہیں کہتے ہیں کہ میں اپنے باغ میں کھڑا نماز پڑھ رہا تھا اور میرے باغ میں کھجوروں کے خوشے اور گچھے جو ہیں وہ بالکل پکے پڑے تھے اور اپنے بوجھ سے بالکل لٹکے چلے جا رہے تھے کہ میں نماز کی کیفیت میں نے آواز سنی ایک چڑیا کی چہکتے کی اور ایک خوبصورت سا چہکتا ہوا وہ پرندہ خوبصورت سا آیا اور میری نگاہ میرے کان پہلے اس کی آواز کی طرف متوجہ ہوئے اور کان
کانوں کے بعد نگاہیں اس کو تلاش کرتے ہوئے نگاہ جب اس پر مرکوز ہوئی اور پرندے کو وہ فالو کرتے کرتے اس کھجور کے گچھے پر جہاں وہ پرندہ بیٹھا میری نگاہ نے اس کو فالو کیا اور پھر نگاہ جب اس پھلوں کے گچھے پر اور اس پرندے پر مرکوز ہوئی تو میری ایک رکعت کے اندر سہو ہو گیا. حضرت ابو طلحہ انصاری فرماتے ہیں کہ میں نے سلام پھیرنے کے بعد فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ اپنا باغ صدقے میں دیتا ہوں اور ساتھ ہی وجہ کیا بتائی کہ یہ باغ اب میری نمازوں میں خلل ڈالنے لگا ہے. یہ باغ اب میری نمازوں میں خلل ڈالنے لگا ہے. یہ کیا تھا؟ نگاہوں کو ضبط میں نہیں رکھا تھا تو سجدہ سہو. وہ صحابی جن کے تقویٰ کا پیمانہ ایسا تھا, جن کا حب الہی کا پیمانہ ایسا تھا, جن کی نماز میں خشوع اور خضوع کی طلب اور تڑپ ایسی تھی, ان کی نگاہ بھی جب جگہ سے کھٹی تھی تو ان کی نماز میں بھی سہو کا معاملہ ہو گیا تھا. جو اللہ کی راہ میں اتنا خرچ کرنے والے اور اللہ کی ملاقات کے اتنے شدید غریز اور نماز کے خشوع اور خضوع کے اتنے غریز تھے کہ جب نماز میں خلل آیا تو انہوں نے اپنا باغ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا, ان کی نماز میں بھی ضبط نگاہ کی کمی نے سہو کا معاملہ کیا تھا. اللہ ہمیں اپنی نگاہوں کو ضبط میں رکھ کر اور مسنون موقعہ جگہوں پر رکھ کر اپنی نماز ادا کرنے اور کامل بنانے کی توفیق عطا فرمائے. باب نمبر 55, امام اور مقتدی کے لیے تمام نمازوں میں قرآن پڑھنا واجب ہے. قرآن کے حوالے سے آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پہ واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ نماز امام اور مقتدی میں دونوں کے لیے قرآن پڑھنا واجب ہے, تلاوت واجب ہے. آپ کو پتا ہے کہ تلاوت قرآن تو وہ عمل ہے جس کے اگر نماز کے علاوہ ہٹ کے بھی جب پڑھا جاتا ہے تو ایک ایک حرف پر کتنا 10 نیکیوں کا اجر ہے. اور ہمیں یہ بھی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ وہ قرآن جو نماز کی حالت میں پڑھا جاتا ہے اس کا اجر عام تلاوت سے بدرجہ زیادہ ہے. تو لہٰذا کوشش لگاتار صحیح اور جستجو رکھیں کہ ہمارے حفظ قرآن میں بھی اضافہ ہو جائے تاکہ جو قرآن کی آیات اور جو قرآن کی صورتیں ہمارے حفظ میں ہوں گی انہی کو تلاوت میں, نماز کی تلاوت میں شامل کیا جا سکے گا. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے الفاظ طویل حدیث ہے. حدیث نمبر 434, حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اہل کوفہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت سعد بن ابی وقاص کی شکایت کی. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں کی ریاست اور اسلامی فتوحات کا سلسلہ بہت زیادہ وسیع ہو گیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تو صرف عرب یعنی مکہ اور مدینہ کا علاقہ جو ہے وہ زیر نگی آیا تھا اسلام کے, لیکن اس کے بعد جب فتوحات کا سلسلہ وسیع ہوتا چلا گیا تو حضرت عمر کے دور میں حجاز یعنی مکہ مدینہ اور یہ عرب کا علاقہ, حجاز, یمن, بصرہ, کوفہ, یہ مختلف ریاستیں جو ہیں الگ الگ ریاستوں کے حصے جو ہیں یہ حضرت عمر کی ریاست میں بیسیکلی مسلمانوں کی اسلامی ریاست میں شامل ہو چکے تھے. اور حجاز کے لیے, بصرہ کے لیے, کوفہ کے لیے, یمن کے لیے, ان ڈفرنٹ پورشنز کے لیے ڈفرنٹ عامل گورنرز اور ہیڈز آف پروونسز جو ہیں وہ مقرر کر کے بھیجے جاتے تھے. تو اس دور میں یہ جو واقعہ بتایا جا رہا ہے کوفہ والوں کے اوپر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور خلیفۃ المسلمین تقرری کی, کس کی؟ حضرت سعد بن ابی وقاص کے. تو گویا حضرت عمر نے بھی بنیادی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو جلیل القدر صحابہ تھے انہی کو عامل بنایا مختلف صوبوں کا اور مختلف ریاستوں کا. تو جو وہاں کے کوفہ کے رہنے والے لوگ تھے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے شکایت کی. اب ایک ایلیمنٹ اگر آپ اسلامی تاریخ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے یہ جو کوفہ والے ہیں نا ان کے اندر دو پرسنالٹی کے ٹریٹس بہت زیادہ نظر آتے ہیں, ایک تو بدگمانی اور شکایتیں کرنا اور دوسری بات خیانت اور بدعہدی کرنا. یہ کوفیوں کی تاریخ ہے اور یہ کوفیوں کا مزاج ہے اور یہی کوفیوں کی تاریخ اصل رونما ہوئی تھی. کب؟ حضرت امام حسین کے موقع پر. انہوں نے بدعہدی بھی کی تھی, انہوں نے خیانت بھی کی تھی اور وہ سارا تاریخ نے اپنے آپ کو وہ ایک بڑا بدنما سا دھبا ان کوفیوں کی تاریخ کے موقع پر وسا ہوا. بہرحال یہ کوفیوں نے آ کے سعد بن ابی وقاص جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے جلیل القدر صحابی ہیں, یہ کون سے صحابی تھے؟ ان کو کیا ایک فضیلت حاصل تھی غزوہ احد میں جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی تھی اور اپنے جسم تک, اپنی جان
اور اپنے جسم تک کی فکر نہیں کی تھی. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ابی وقاص کو فرمایا تھا اور تاکید کی تھی کہ سعد بڑوں اور دشمنوں کا مقابلہ کرو اور سعد بڑوں اور دشمنوں پر حملہ کرو. اور سعد بن ابی وقاص جو بالکل ابتدا میں آنے والے صحابہ اکرام میں سے تھے, جب اتنی جان نثاری اور کے ساتھ اور سر بقف ہو کے حفاظت کی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یا سعد فدا کا ابی و امی, اے سعد تجھ پر تو میرے ماں باپ قربان. اور حضرت سعد اس بات پر نا وہ بسا اوقات ایک فخر بھی کیا کرتے تھے کہ یہ کلمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے ارشاد نہیں فرمائے. تو اتنے جلیل القدر صحابی کا شکوہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا. حضرت عمر نے کیا کیا؟ حضرت عمر نے حضرت سعد کو برطرف کر دیا. یہ ہے وہ عدل, یہ ہے وہ انصاف, یہ ہے وہ آزادی رائے, اور یہ ہے رعایا کی رائے کو اہمیت دینے کا طریقہ, عدل اور انصاف کا طریقہ. یہ عدل فاروقی کا ایک نمونہ ہے کہ رعایا محکوم پبلک اپنے کسی عامل اپنے کسی حکمران کے حوالے سے کوئی رائے کا اظہار کرتے ہیں تو اس حکمران کو معزول کر دیا جاتا ہے. کچھ روایات میں تو آتا ہے کہ حضرت عمر نے اس شکوے کی بنیاد پر ان کو معزول کیا, اور کچھ روایات میں یہ آتا ہے کہ ان کی معزول ہونا جو ہے, جیسے کہتے ہیں کہ ان کی ٹرم بھی تقریباً ان کی میعاد جو ہے وہ بھی پورے ہونے والی تھی. 4 سال کی میعاد حضرت عمر کے دوران ایک عامل کی تقرری کے لیے میعاد 4 سال تھی. اور اکثر روایات میں آتا ہے کہ اس واقعے سے پہلے سعد بن ابی وقاص کی میعاد جو ہے وہ 4 سال کی جو مہلت تھی وہ تقریباً پوری ہونے والی ہے, لہٰذا ان کو بغیر تحقیق سے پہلے ہی ان کو کیا کر دیا گیا, معزول کر دیا گیا. اور حضرت عمر نے ان کی جگہ حضرت عمار بن یاسر, یہ کون ہے, یہ بھی وہ ہیں. یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یا سعد فدا کا ابی و امی, اور حضرت یاسر عمار بن یاسر کس خاندان کی چراغ ہیں؟ وہ خاندان جس کے لیے آپ نے فرمایا, جن کے والد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا 3 لوگ ایسے ہیں جنت جن کی مشتاق ہے, 3 لوگ ایسے ہیں جن کی مشتاق جنت ہے, جن کی رات جنت تک رہی ہے, ان میں سے ایک حضرت یاسر ہیں. حضرت یاسر, حضرت علی اور حضرت سلمان فارسی. تو لہٰذا دوسرے اتنے جلیل القدر صحابی کو حضرت سعد بن ابی وقاص کی جگہ حضرت عمار بن یاسر کو ان کا حاکم بنا دیا گیا. الغرض ان لوگوں نے حضرت سعد کی بہت سی شکایتیں, میں ابھی آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ شکایتیں کرنا کوفیوں کی ایک خصلت تھی. ویسے بھی ایک اصول مل رہا ہے کہ محکوم, رعایا, پبلک اپنے عاملوں کی شکایت حاکم وقت تک, خلیفہ وقت تک پہنچا سکتی ہے. یہ جائز ہے, یہ پسندیدہ ہے, اور خلیفہ وقت کو اتنی آزادی رائے, اتنی لبرٹی آف سپیچ دینا یہ عدل فاروقی کا نمونہ اور طریقہ ہے. آج آزادی رائے بہت کم ہے اس کے مقابلے میں. بہت شکایتیں کی, یہ بھی کہہ دیا گیا کہ وہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھتے, اس پر حضرت عمر نے انہیں بلا لیا. بہت شکایتیں تھیں, پہلے تو حضرت عمر نے بلایا نہیں, لیکن الٹیمیٹ جو اتنی بڑی شکایت آئی کہ نماز ٹھیک طرح نہیں پڑھتے, ہاں, اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سعد بن ابی وقاص کو بلا لیا اور کہا اے ابو اسحاق, کنیت ہے ان کی, یہ لوگ کہتے ہیں کہ تم نماز اچھی طرح نہیں پڑھتے ہو. انہوں نے کہا سنیے اللہ کی قسم, گویا جب ایک خلیفہ کو اس کے عامل, اس کے گورنر, اس کے ماتحتوں کی شکایت محکوموں کی طرف سے آئے تو پھر کیا رویہ رکھنا ہے؟ یہ رویہ حضرت عمر کا رویہ نظر آ رہا ہے. انہوں نے اس کے بارے میں ان کو بلایا, ان سے سوال جواب کیے, ان کا محاسبہ کیا. جب حضرت سعد بن ابی وقاص کو خلیفہ وقت نے, حاکم وقت نے سوال کیا, محاسبہ کیا, کٹہرے میں کھڑا کیا, پوچھ گچھ کی, تو انہوں نے جواب دیا. جواب دیا جا سکتا ہے, اور اس جواب میں ادب اور احترام کو ملحوظ رکھنا صحابہ اکرام کی سنت ہے. انہوں نے کہا کہ سنیے اللہ کی قسم, گویا قسم اللہ ہی کی کھائی جائے گی, اور اپنی سچائی کی تصدیق کے لیے اللہ کی قسم کھانا صحابہ کی سنت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کے مطابق ہے. انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم میں انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی ہی نماز پڑھاتا ہوں, اس میں ذرا برابر بھی کوتاہی نہیں کرتا. گویا صحابہ اکرام کا اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نظر آ رہا ہے, اس میں ذرا برابر بھی کوتاہی نہیں کرتا. عشاء کی نماز کو پڑھاتا تو پہلی 2 رکعتوں میں زیادہ دیر لگاتا اور آخری 2 رکعتوں میں تخفیف کرتا. گویا عشاء کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا تھی؟ عشاء کی نماز کی 4 رکعتیں ہیں, پہلی 2 رکعتیں کہتے ہیں کہ میں لمبی پڑھتا تھا اور آخری 2 رکعتوں میں تخفیف کرتا تھا. تخفیف کا مطلب کیا ہے؟
اکثر محدثین کی روح سے پہلی دو آیات میں سورہ فاتحہ کے علاوہ بھی دو سورتیں پڑھی جاتی ہیں اور آخری دو فرض کی رکعتوں میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے اور یہی اس کی تخفیف کی شکل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابو اسحاق، تمہاری نسبت ہمارا یہی گمان تھا۔ گویا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت اور طریقہ کیا نظر آ رہے، اپنے کسی ساتھی کی جب شکوہ بھی ملا، شکایت بھی ملا، تب بھی بدگمانی کا شکار نہیں ہوئے۔ برا گمان کرنا، سوئے زن کرنا، قرآن سورہ حجرات میں فرماتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، اے مومنوں، بہت سے گمان سے بچ جاؤ، کیونکہ بعض گمان کیا ہے، اس منگنا ہے۔ آج بغیر کسی انفارمیشن کے، بغیر کسی نالج کے، بغیر کسی کی رائے اور شکایت کے بھی خود سے خود بدگمانیاں نظر آتی ہیں۔ یہاں پہ واضح شکایت کے باوجود بھی بدگمانی نظر نہیں آتی۔ یہ ہے دلوں کی صفائی، یہ ہے دلوں کو غل سے بچانے کا طریقہ جو حضرت عمر کے ہاں نظر آتا ہے، کہ شکایت پہنچی تھی، شکوہ پہنچا تھا، بارہا شکایتیں پہنچی تھی، ٹارگٹڈ شکایت پہنچی تھی، اس کے باوجود بھی بدگمانی نہیں کی، بری رائے نہیں کی، اور جب شکوے آئے تھے تو غلط رائے قائم کرنے سے پہلے محاسبہ اور تحقیق کی تھی۔ کہتے ہیں کہ تمہاری نسبت ہمارا بھی یہی گمان تھا۔ پھر حضرت عمر نے ایک شخص یا چند اشخاص کو حضرت سعد بن ابی وقاص کے ہمراہ کوفہ روانہ کیا تاکہ وہ اہل کوفہ سے حضرت سعد بن ابی وقاص کے بارے میں تحقیق کریں، اور انہوں نے وہاں کوئی مسجد نہ چھوڑی جہاں حضرت سعد بن ابی وقاص کا حال نہ پوچھا ہو، سب لوگوں نے ان کی تعریف ہی کی۔ گویا ایک قصول کہ جو شخص سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتا تھا اس دور میں، اس کی یک زبان سب تعریف کرتے تھے، اس معاشرے میں سنت کے اتباع کرنے والے کے درجے کا احساس ہو رہا ہے۔ اور ویسے بحثیت حکمران، بحثیت عادل حکمران، وہ عادل حکمران جو عرش الہی کے سائے میں جگہ دیا جائے گا، جس کا ایک بہترین نمونہ حضرت عمر فاروق کی شکل میں ہمیں اپنی تاریخ میں نظر آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جلیل القدر صحابی کا رویہ کیا ہے کہ جب ان کو کسی عامل کی شکایت ملی تھی، اپنے کسی گورنر کی، اپنے کسی ماتحت کی، اپنے کسی عامل کی شکایت ملی، تو ان کا طریقہ کیا ہے؟ ان کا طریقہ یہ ہے کہ خود سے خود پہلے بدگمانی نہیں کی تھی، اس عامل کو معزول کر دیا تھا، اس کو طلب کر کے اس کا حساب کتاب، اس کا محاسبہ، اس سے سوال جواب، پوچھ پکڑ، کراس کوشننگ، انٹروگیشن کی گئی تھی، اور پھر صرف سوال جواب تک معاملہ نہیں روکا گیا تھا، اس کو اس کی رائے اور اس کی بات بیان کرنے کے بعد تحقیق مزید کروائی گئی تھی۔ یہ ہے وہ نمونہ کہ جب کسی حاکم کو اس کے ماتحت، اس کے سبورڈینیٹ یا اس کے کسی عامل یا نائب کے حوالے سے شکوہ شکایت ملے، تو یہ ہے کرنے کے کام، فوری معزول کرنا، تحقیق کرنا، تصدیق کرنا، انٹروگیشن کرنا، حساب کتاب، محاسبہ، سوال جواب کرنا، خود سے خود غلط رائے بھی نہ قائم کرنا، اور اپنے کسی سبورڈینیٹ کو بغیر وجہ کے کور کرنا، اس کو جسٹیفائی کرنا، اس کو سپورٹ دینا اور اس کو معاملت دینا، جیسے آج کے حکمرانوں کا طریقہ ہے۔ آج کے حکمران کسی حکومتی پارٹی کا کوئی منسٹر، کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے، کوئی ڈیفالٹ کرتا ہے، کوئی بدہدی کا، کوئی بیمانی کا، کوئی خیانت کا اس کے اوپر الزام لگتا ہے، معزول کیا جاتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ پارٹی ٹکٹ پر جو جیت کر آیا ہے اس کو کور کرتی ہے، اس کی حکومتی پارٹی اس کو سپورٹ کرتی ہے، اس کو جسٹیفائی کرتی ہے، اور معزول ہونے کا تو تصور ہی نہیں ہوتا۔ نہ اس کو کٹہرے میں کھڑا کیا جاتا ہے، نہ اسے پوچھ گچھ کی جاتی ہے، نہ پوچھنے والوں کی زبان بندی الٹی کر دی جاتی ہے، اور معزولی کا کوئی تصور موجود نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس کو کورٹ کچہری کے معاملات کو ایکسپوز ہونے دیا جاتا ہے۔ پوری کی پوری پارٹی سدرا بن کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ اس لیے تو آج نالائق، ظالم، جاہل، جابر اور نا اہل لوگ جو ہیں وہ حکومت کے دروازوں تک پہنچنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں وہ عدل فاروقی کا پیمانہ آج اپنے حاکموں تک یہ تعلیم پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ حضرت عمر کے دور میں نماز، جماعت، امامت اور سنت کے اتباع کے معاملات میں کتنی گہری تحقیق اور تصدیق کروائی جا رہی، ان چیزوں کو کتنی اہمیت دی جاتی تھی۔ نماز، جماعت، امامت
اور سنت کے اتباع ان امور کو حضرت عمر کے دور میں کتنی گہری اہمیت دی جاتی تھی کہ ان کے معاملات میں کمی کرنے والے کی کا محاسبہ، تحقیق، تصدیق اور بڑی گہری تحقیق کروائی جاتی. اچھا جی، سب نے حضرت سعد بن ابی وقاص کا سب نے ہی تعریف کی. پھر وہ قبیلہ عبس کی ایک مسجد میں گئے، یعنی یہ جو تحقیقاتی کمیشن اور کمیٹی جو قائم کی تھی نا حضرت عمر نے، وہ قبیلہ عبس قبیلہ اس کی مسجد میں گئے تو وہاں ایک شخص کھڑا ہوا جس کی کنیت ابو سعدہ ہے اور اسے اسامہ بن قتادہ کہا جاتا تھا. وہ بولا کہ جب تم نے ہمیں قسم دلائی ہے، گویا تحقیق میں لوگوں کو قسم دلا کے ان سے حق پوچھا جاتا تھا، گویا قسم دلا کر تحقیق کے دوران قسم دلا کر کسی سے حق پوچھنا یہ شرعی طور پر جائز ہے. تو اس نے کہا کہ تم نے ہمیں اتنی بڑی قسم دلا دی ہے تو پھر کہ مطلب اب تم نے قسم دلائی ہے تو پھر میں تمہیں صحیح بات بتاؤں گا. تو سنو، سعد جہاد میں لشکر کے ساتھ نہ خود جاتے ہیں، یعنی وہ سعد جو غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے جسم مبارک کو ڈھال بناتے ہیں، ان کا شکوہ کیا جا رہا ہے کہ وہ تو نہ خود جاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، نہ ہی مال غنیمت برابر تقسیم کرتے ہیں اور مقدمات میں انصاف سے کام نہیں لیتے. تین شکوے کیے، اور شکوے بھی وہ کیے جو حضرت عمر کو انتہائی ناگوار گزرنے تھے، کیونکہ ظاہر ہے ناانصافی، ظلم، زیادتی، عدل میں کمی اور جہاد سے رکنا، یہ تو وہ کام تھے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں نہایت ناپسندیدہ تھے. تو عین وہی تین شکوے جو ہیں وہ الزامات لگا دیے گئے حضرت سعد بن ابی وقاص پر. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سن کر کہا، اللہ کی قسم میں تجھے تین بد دعائیں دیتا ہوں، میں تجھے تین بد دعائیں دیتا ہوں. اور یہ کیوں دی تھیں؟ کیونکہ حضرت سعد نے پہلے کہہ دیا کہ یہ شخص جو ہے نا وہ جھوٹا ہے. یہ شخص یہاں پہ نہیں آ رہا، لیکن جو تفصیل مفصل حدیث ہے اس میں آتا ہے کہ جب اس شخص نے حضرت سعد پر یہ تین اعتراضات لگائے تو حضرت سعد کھڑے ہو گئے اور حضرت سعد نے کہا یہ شخص جھوٹا ہے اور یہ شخص دکھاوا کرتا ہے. کیونکہ اس شخص نے کیا کیا تھا؟ جھوٹ بولا تھا. اور اس شخص نے دکھاوا کہ یہ صرف دکھاوا کرنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو پرومیننٹ کرنا چاہتا ہے، اپنی ذات کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہے کہ بس خلیفت المسلمین تک میرا نام پہنچے گا، میری شہرت ہوگی کہ میں کھڑا ہوا ہوں اور میں نے بڑی بہادری اور جرات کا مظاہرہ کر کے میں نے کسی کے خلاف الزام لگایا جب پورے کے پورے کوفہ والے خاموش ہے تو میں کھڑا ہو گیا. اس نے کیا کیا تھا؟ فتنہ فساد کیا تھا. اور اس کا عمل کون سا ہے؟ منافقانہ عمل ہے، یہ نفاق کے عمل ہے. اس کے اندر سب سے پہلا نفاق کا رنگ کیا تھا؟ کون سا عمل؟ جھوٹ. جھوٹ کون سا عمل ہے؟ ام الخبائث. تو اس نے ام الخبائث جھوٹ کا ارتکاب کیا تھا جو منافقوں کی پہلی صفت ہے. اور دوسرا اس کا عمل کیا تھا؟ جھوٹا الزام لگانا، کسی پر جھوٹی تہمت لگانا، کسی پر جھوٹا الزام لگانا، یہ 40 سال کی عبادت کو ضائع کر دینے والا عمل ہے. تو اس نے ظلم کیا تھا، جھوٹ لگایا تھا، بہتان تراشی کی تھی اور کیا کیا تھا؟ اس نے جھوٹ بولا تھا، یہ منافقانہ عنصر تھا سارا. اس نے اللہ کی قسم میں تجھے تین بد دعائیں دیتا ہوں، اے اللہ اگر تیرا یہ بندہ جھوٹا ہے، یعنی مشروط طور پر دعا کی کہ اگر تیرا یہ بندہ جھوٹا ہے، صرف لوگوں کو دکھانے یا سنانے کے لیے کھڑا ہوا ہے تو اس کی عمر دراز کر دے. لو، یہ بد دعا تھی؟ ہمیں تو لگتا ہے کہ بہت بڑی دعا تھی، لیکن اصل میں اس کے حق میں بد دعا ہی تھی. تو اس کی عمر دراز کر دے اور اس کی فقیری یعنی فقر و فاقہ بڑھا دے اور آفتوں میں پھنسا دے. چنانچہ ایسا ہی ہوا. اور اس کے بعد جب اس کا حال دریافت کیا جاتا تو کہتا کہ میں ایک آفت رسیدہ دراز عمر بوڑھا ہوں، مجھے سعد کی بد دعا لگ گئی ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرنے والے راوی کہتے ہیں کہ میں نے بھی اسے دیکھا تھا، بڑھاپے کی حالت کیسی تھی کہ اس کی دونوں آنکھوں، دونوں ابرو یعنی اس کے دونوں آئی بروز جو ہیں وہ آنکھوں پر گرنے کے باوجود وہ راستے میں چلتی پھرتی چھوکڑیوں کو چھیڑتا تھا اور ان پر دسترازی کرتا پھرتا تھا. یعنی بہت ہی زیادہ فقیر بھی ہو گیا تھا، بہت زیادہ بوڑھا بھی ہو گیا تھا، لیکن اپنی غلط روی سے ابھی بھی اور اپنی بدکاریوں سے ابھی بھی باز نہیں آیا تھا. بہرحال حضرت سعد بن ابی وقاص نے اس شخص کے حق میں بد دعا کی، گویا ظالم کے حق میں بد دعا کی جا سکتی ہے. اور پھر حضرت سعد بن ابی وقاص کی بد دعا قبول بھی ہوئی. تشریح ہے یہ واقعہ کس کی؟ حدیث کے الفاظ. آپ نے فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ مظلوم کی بد دعا عرش الہی تک پہنچتی ہے. مظلوم کی بد دعا قبول کی جاتی ہے. کچھ لوگ جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں ان میں سے ایک وہ شخص ہے جس پر ظلم ہوا. تو گویا ظلم سے بچنا ہے، ایک اس لیے
کہ کہیں اگر مظلوم کی بد دعا لگی تو وہ ضروری قبول ہو جائے گی اور وہ اس کا بدلہ دنیا میں دے دیا جائے گا. اور ویسے آپ نے فرمایا کہ ظلم سے بچو کیونکہ قیامت کے دن ظلم اندھیروں کی شکل میں آئے گا. تو لہٰذا مظلوم کو بد دعا مظلوم بد دعا دے سکتا ہے. اگر اس پر ظلم ہوا تو وہ ظلم کے بدلے کے لیے بد دعا کے کلمات زبان سے نکال سکتے اور یہ زیادتی نہیں ہوگی. دوسری بات, مظلوم کی بد دعا قبول ہوتی ہے. اور ویسے بھی یہ صرف مظلوم نہیں تھے جن کی بد دعا قبول ہوئی. حضرت سعد بن ابی وقاص, وہاں کے ان کے لوگ ارد گرد کے سب جانتے تھے کہ وہ مستجاب الدعا ہے, ان کی دعائیں ویسے بھی قبول ہوتی تھی. دو وجوہات موجود ہیں. ایک تو یہ کہ ان کی آرزو تھی, ان کی آرزو تھی, اور وہ صرف آرزو نہیں تھی, وہ اس چیز کے لیے دعا کے آداب سیکھنے کے لیے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر بھی ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, وہ حدیث کا واقعہ نا کہ حضرت زاد بن ابی وقاص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی نسخہ بتائیں کہ میں مقبول الدعا ہو جاؤں, کہ میری دعائیں قبول ہونے لگیں. آپ نے کیا کہا تھا؟ اپنا رزق حلال کر لو, اپنا رزق حلال کر لو. تو اس وقت سے حضرت سعد بن ابی وقاص رزق حلال میں پہلے سے بھی زیادہ تقویٰ کرنے والے ہو گئے تھے. اور پھر ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے حق میں دعا کی تھی کہ الہی سعد بن ابی وقاص کی دعا قبول فرما. اور یہ وہ تھے جن کی دعائیں قبول ہوتی تھیں. تو لہٰذا جب دعائیں کی تھی نا اس شخص کے حق میں, تو اس کو اس وقت سے ہی ڈر اور خوف تھا, کہ سب کو پتا تھا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, لہٰذا وہ پہلے سے اس بات پر خائف تھا اور اس کا انجام بھی ایسا ہی ہوا. آپ دیکھیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص نے بد دعا تو دی, ظالم کے لیے بد دعا تو کی جا سکتی ہے, لیکن ظالم سے بدلہ لینا بھی شریعت جائز کرتی ہے. لیکن ظالم سے بدلہ کتنا لینا ہے؟ اتنا ہی جتنا اس نے ظلم کیا. کیونکہ ہمیں حدیث واضح طور پر بتاتی ہے کہ جب ایک شخص مظلوم ہے اور اس پر کسی ظالم نے ظلم کیا تو شریعت اس کو ظلم کے بدلہ لینے کی اجازت تو دیتی ہے, لیکن کتنا؟ برابر اس ظلم کے جتنا اس پر ظلم کیا گیا تھا. اور حدیث ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ اگر مظلوم کیے جانے والے ظلم سے بڑھ کر زیادتی کر دے تو پھر رول ریورس ہو جاتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ بدلہ لینے والا مظلوم ظالم, اور بدلہ لیے جانے والا ظالم مظلوم ہو جاتا ہے. بات سمجھ میں آئی ہے؟ اگر کسی شخص پر ظلم ہوا, وہ مظلوم ہے, شریعت اس کو اجازت دیتی ہے کہ تم اپنے ظلم کے برابر بدلہ لے لو, لیکن بدلہ کتنا لینا ہے؟ یا ظلم سے ذرا کم یا ظلم کے برابر. اگر کسی نے ایک تھپڑ مارا ہے تو بدلہ کیا ہے؟ ایک تماچا لگا دینا. لیکن اگر ایک کے بدلے دو تماچے لگا دیے تو پھر کیا ہے؟ پھر وہ بدلہ لینے والا ظالم اور ظلم کرنے والا مظلوم ہو جائے گا, پھر ان کے رول ریورس ہو جائیں گے. اور ویسے یاد رکھیے گا, یہ جو بدلہ لیا جاتا ہے اس میں صرف کوانٹٹی نہیں, اس میں انٹینسٹی اور سیویرٹی بھی ہوتی ہے. مثلا ہم دیکھیں کہ ایک شخص نے کسی کو ایک تھپڑ لگایا اور اس نے خاص طاقت سے لگایا, اب جو بدلہ لینے والا ہے اس نے جب تماچا لگایا تو اس نے ذرا زیادہ زوردار لگا دیا, تو کیا امکان ہے نا یہ پھر مظلوم بن جائے گا اگر اس نے زیادہ طاقت سے رسید کر دیا. اور ویسے بدلے میں جب لگایا جاتا ہے تو کیا خیال ہے, کیا اتنا ضبط نفس ہوتا ہے اس نے جتنے پاور سے مجھے لگایا تھا میں بھی ویسی ہی چپت لگاؤں؟ نہیں ہوتا. تو پھر بہتر کیا ہے؟ بہتر یہ ہے کہ بدلے سے رکا جائے, بہتر یہ ہے کہ ظالم کو معاف کر کے یا ظالم کا معاملہ اللہ کے حوالے چھوڑ دیا جائے کہ وہ عزیز انتقام ظالم سے بدلہ لے. کیونکہ جب ایموشنز اور جذبات کی رو میں بہ کے مظلوم بدلہ لے گا تو عین امکان ہے کہ وہ کیے جانے والے ظلم سے بڑھ جائے گا, وہ کیے جانے والے ظلم سے بڑھ کر خود کہیں ظالم نہ بن جائے. تو جب کوئی ظلم کا شکار ہو تو مظلوم کے لیے اجازت تو بدلہ لینے کی ہے, لیکن بہتر یہ ہے اول تو معاف کر دے. معاف کیوں کرے؟ کیونکہ جو چاہتا ہے کہ اس کا رب اس کو معاف کرے, اسے چاہیے کہ وہ اللہ کے بندوں کو معاف کرے. اور اگر وہ معاف رکھنے کا ضبط نفس نہیں رکھتا, یا اتنا ظرف نہیں رکھتا, یا معاف کرنے کی طاقت نہیں رکھتا, تو پھر معاف نہ کرے لیکن بدلہ نہ لے. بدلہ عزیز انتقام, زبردست انتقام لینے والے رب عادل کے حضور چھوڑ دے, کیونکہ وہ انسان سے بہتر انتقام لینے کی طاقت صلاحیت عدل سے باہر کیف رکھتا ہے. تو لہٰذا حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب بد دعا دی تو اگر آپ ناپ تول کے دیکھیں تو بالکل ایک برابری کی بد دعا ہے.
یہ شخص اس نے الزام لگایا تھا عزیزات بن ابی وقاس پر اس نے الزام لگایا تھا کہ یہ کیا کرتے ہیں یہ جہاد میں شامل نہیں ہوتے یہ دعا کیا تھی اپنی زندگی کو محبوب رکھنے کی دعا تھی یعنی ان کی دعا ان کے اوپر الزام تھا جان کے تعلق کا یعنی اپنی جان کو زیادہ محبوب رکھتے ہیں اور ان کی اس شخص نے جو اعتراض اور پہلا جو الزام لگایا تھا عزیزات بن ابی وقاس سے وہ متعلق تھا اور وہ تعلق رکھتا تھا عزیزات بن ابی وقاس کی جان کی محبت کے مان سے تو جو پہلی بد دعا دی تھی اس کو کس حوالے سے دی تھی اس کی جان کی حوالے سے دی تھی اور اگلے جو دو الزامات لگائے گئے تھے عزیزات بن ابی وقاس پر وہ ان کی مال کی محبت کے تعلق سے تھے کہ مال کی ڈسٹریبیوشن میں اور مال غنیمت کی تقسیم میں عدل نہیں کرتے تو وہ اعتراض چونکہ مال سے متعلق تھا اور مال سے تعلق رکھتا تھا تو گویا انہوں نے بدعا جو دی وہ بھی مال کے حوالے ہی سے دی کہ یہ فقر و فاقہ کا شکار ہو جائے تو گویا بالکل ایک عدل کا معاملہ رکھا جتنا ظلم کیا تھا اس نے الزام تراشی میں اتنے ہی بدلے کی بدعا کا طریقہ دیا حضرت سعد بن ابی وقاس نے لیکن یہ ٹائٹ ریٹ کر کے بدعا صرف کون دے سکتے تھے یہ متقی صحابہ اکرام دے سکتے تھے اپنے فہم اپنے زیرک اپنے سمجھدار اور اپنے تقویٰ کے پیمانے کے اندر ہمیں بہر کیف ان چیزوں سے اجتناب کر کے یا تو درگزر کرنا ہے اور یا اس معاملے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے کر کے قیامت کے حضور تک منتقل کرنا ہے بہرحال اس سے واضح طور پر یہ بھی پتا چل گیا کہ نماز کے حوالے سے طریقہ کار کیا تھا کہ کتنی تحقیق اور کتنی تصدیق کا طریقہ جو ہے وہ معاشرے میں رائج تھا حدیث نمبر 435 حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہوئی گویا واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ نماز کے دوران سورہ فاتحہ یہ سب ابھی کس کے آداب بتائے جا رہے ہیں ابھی ہم قیام ہی کے آداب پر ہیں ابھی ہم قیام ہی کے مسنون اور حدیث کے کلمات کی بات کر رہے ہیں تو نماز میں قیام کے دوران امام کے لیے مقتدی کے لیے ہر حالت میں سورہ فاتحہ کے پڑھنے کا لازم ہونا اس حدیث سے شامل واضح طور پر پتہ چل رہا ہے اور حدیث جو ہے وہ بنیادی طور پر عام بھی ہے یعنی عام کا مطلب یہ کہ اس حدیث میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا امام کے لیے مقتدی کے لیے سری تلاوت میں جہری تلاوت میں سفر میں حضر میں سب کے لیے پڑھنا بتایا جا رہا ہے اور یہ واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ اگر کسی نے نہیں پڑھی تو اس کی نماز جو ہے وہ ادا نہیں ہوگی اور ہمیں اگر ہم آراہ دیکھیں تو تمام صحابہ تمام تابعین تبا تابعین سبھی لوگ صحابہ تابعین تبا تابعین سب ہی نماز میں سورہ فاتحہ ضرور ہی ادا کرتے تھے ابن حبان نے بھی یہی بتایا کہ صحابہ تابعین تبا تابعین سب سورہ فاتحہ تلاوت کرتے تھے صرف کوفہ والے اس کو بس اوقات ادا نہیں کرتے تھے امام مالک کی رائے یہ ہے کہ جہری تلاوت میں اگر مقتدی اس کی تلاوت نہ کرے تو وہ جائز ہے لیکن یہ رائے صرف امام مالک کی ہے حضرت عبادہ کی روایت سے ترمذی میں اور ابو داؤد میں حدیث کے الفاظ موجود ہیں سورہ فاتحہ کی تلاوت کی تاکید کے حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سوال کیا کیا تم امام کے پیچھے قرات کرتے ہو یعنی جب امام قرات کرتے ہیں تو جو امام قرات کرتے چاہتے ہیں تم سب ہی قرات کرتے ہو کیونکہ آپ دیکھیں نا بس اوقات ہمارے تو حفظ میں وہ نہیں ہوتا تو آپ نے سوال کیا کہ کیا تم امام کے پیچھے قرات کرتے ہو تو پھر آپ نے خود ہی بتایا کہ کچھ نہ پڑھا کرو مگر سورہ فاتحہ پڑھ لیا کرو کچھ نہ پڑھا کرو یعنی تمہارے لیے لازم نہیں ہے کہ تم باقی کی قرات کرو کیونکہ ظاہر ہے اگر تمہارے حافظے میں ہیں تو پھر تو تم پڑھ پاؤ گے لیکن کیا ہے کہ کچھ نہ پڑھا کرو مگر سورہ فاتحہ پڑھ لیا کرو اس لیے کہ جو اس کو نہیں پڑھے گا اس کی نماز درست نہیں ہوگی گویا سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بغیر امام مقتدی سری جہری خسر قصر کسی میں بھی نماز درست نہیں ہوگی امام ابو حنیفہ کی رائے البتہ اس کے برخلاف ہیں امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ امام کے پیچھے پڑھنے والے مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنی جائز نہیں ہے اس کو ضروری بھی نہیں ہے اور اس کے لیے جائز بھی نہیں
اور وہ اپنی اس رائے کی تعویل بھی بتاتے ہیں. دو تعویلیں میں یہاں پہ بتاؤں گی امام ابو حنیفہ کی اس بات اور اس رائے کی لوجک کے لیے جو وہ دو تعویلیں اور دو جواز دیتے ہیں. ایک تو وہ اس حدیث کے حوالے سے کہ آپ نے فرمایا کہ اس کی نماز نہیں ہے, تو امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ یہ جو آپ کا کہنا ہے اس شخص کی نماز نہیں ہے جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی. وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ کہ اس کی نماز کامل نہیں ہے, اس کی نماز کامل نہیں ہے, یہ نہیں کہ اس کی نماز ادا نہیں ہے, اس کی نماز کامل نہیں ہے. حالانکہ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ کامل نہیں ہے کا مطلب ایک بالکل ایک مجازی سا مطلب ہے, ایک گرامیٹیکل سا مطلب ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں معنوی مطلب نہیں بتاتے, اب شرعی مطلب بتاتے ہیں. احادیث کا مضمون شرعی معنی بتاتا ہے, گرامیٹیکل اور معنوی معنی بتانا یہ حدیث کا طریقہ نہیں ہے. تو یہ کہنا کہ اس حدیث سے مراد ہی ہے کہ اس کی نماز کامل نہیں ہوگی, یہ تصور نہیں ہے. اس کی نماز ہی نہیں ہوگی, یہ زیادہ حدیث کے لیے موضوع ترجمہ ہے. اسی طرح دوسری دلیل, امام ابو حنیفہ اس حوالے سے قرآن کی آیت کوٹ کرتے ہیں اور اس میں جہاں اللہ نے فرمایا وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا, کہ جب تم پر قرآن کی تلاوت کی جائے فَاسْتَمِعُوا لَهُ, تم اس کو سنو اور تم خاموش رہو. تو لہٰذا امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے جب نماز کے دوران امام تلاوت کرے تو مقتدیوں کو خاموش رہنا اور خاموش رہ کے صرف سورہ فاتحہ اور باقی تلاوت کو سننا قرآن کی اس آیت کے حوالے سے لازم ہے. تو امام ابو حنیفہ کی اس رائے کا جواب دینے کے لیے باقی آئمہ قرآن کی آیت فَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, پس تم قرآت کرو جو آسانی سے میسر آ جائے تمہیں قرآن میں سے, یہ آیت کا حوالہ دیتے ہیں کہ قرآن کا حکم ہے کہ جو تمہیں سہولت سے آسانی سے قرآن کی تلاوت میں میسر آتا ہے اس کو پڑھ لیا. اور یہاں پہ وہ حوالہ دیا جاتا ہے کہ ظاہر ہے جب امام تلاوت کر رہے اور وہ باقی مقتدیوں کی تلاوت میں نہیں ہے اور وہ سہولت سے نہیں پڑھ سکتے, تو قرآن کی اس آیت کے حوالے سے جواز کیا ہے کہ جو سورہ فاتحہ وہ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں وہ مقتدیوں کے لیے پڑھنا لازم ہے. بہر کیف ایک طویل مباحثہ بہرحال ضرور موجود ہے, لیکن لب لباب یہی ہے جو اس حدیث کا موضوع واضح طور پر کلیئرلی ہائی لائٹ کر لے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز مکمل نہیں ہے. اور پھر دوہرا لیجئے, پیچھے بھی ہم نے بات کی تھی کہ سورہ فاتحہ بسم اللہ کے بغیر مکمل نہیں ہے, گویا ہر نماز میں چاہے با جماعت ہے چاہے مفرد نماز فرد کی نماز ہے اس میں سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی اور بسم اللہ کے ساتھ پڑھی جائے گی. حدیث نمبر 436, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے, اتنے میں ایک آدمی آیا اس نے نماز پڑھی. مدنی دور ہے, مسجد نبوی ہے, ایک شخص آیا اس نے نماز پڑھی اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. قرآن کا حکم کیا ہے؟ وَعِزَا خَيَّتُم بِتَحَيَّتٍ فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْرُدُّوهَا, کہ جب تمہیں کوئی شخص زندگی کی دعا دے یا جب تمہیں کوئی شخص سلام کرے تو تم کیا کرو, یا تو تم ویسا ہی سلام واپس لوٹا دو یا اس سے بہتر سلام لوٹا دو. قرآن کا حکم ہے, کبھی اس موقع پر ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے سلام کا جواب نہ لوٹایا ہو. آپ سے اس شخص نے سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب دیا, اب پھر کیا فرمایا؟ جاؤ نماز پڑھو. یہ شخص نماز پڑھ کے آیا ہے, شخص نماز پڑھ کے آیا ہے, سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب دینے کے بعد کہا جاؤ نماز پڑھو, تمہاری نماز تم نے نماز نہیں پڑھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ اکرام کی نماز کی خبر گیری کا طریقہ, کہ آپ کتنی حساسیت سے ان کی نماز کو سپروائز اور مانیٹر کرتے تھے. دوسری بات کہ آپ ان کی نماز کی کتنی کڑی فکر کرتے تھے, اور جس کی نماز میں کمی ہوتی تھی یا کوئی ایسا طریقہ ہوتا تھا کہ اس کی نماز مکمل نہیں ہوتی آپ دہرانے کا حکم دیتے تھے. گویا نماز میں کچھ عمل ایسے ہیں کہ اگر وہ مکمل نہ ہو تو نماز کو دہرایا جانا لازم ہے, تو جہاں دہرائے جانے کی ضرورت ہوتی تھی آپ دہرائے جانے کی تاکید فرماتے تھے. صحابہ سے آپ کا محبت, آپ کے قرب, آپ کی خیرخواہی کا طریقہ, ان کی نمازوں کی تربیت, ان کی نمازوں کی اصلاح کی فکر اور ان کی نمازوں کی ادائیگی اور تکمیل کے لیے ان کے دہرائے جانے کی تاکید اور فکر, یہی ہوتی ہے سچی محبت.
یہی ہے سچا خلوص اور یہی ہے اصل ایثار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے نماز نہیں پڑھی, تم جا کے نماز پڑھو. صحابی کا طریقہ کیا ہے؟ پڑھی ہوئی نماز پر جواب صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی کہ جاؤ نماز پڑھو, نہ کیلو کال, نہ تردد, نہ ڈیلے. سمعنا و اطعنا, اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, دونوں نظر آ رہے. یہاں پہ قرآن کا حکم, اللہ کا حکم نہیں آیا, صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ جا کے نماز دہراؤ. حدیث کے اتباع کا طریقہ, سنت کے اتباع کا طریقہ, اور پھر حدیث کا اتباع کیسا ہے؟ کیلو کال کے بغیر, ڈیلے پوسٹپونمنٹ کے بغیر, بحث حجت دلیل بازی کے بغیر. فوراً وہ شخص گیا اور اس نے بھی نماز دہرا دی. پھر وہ ایک دفعہ نماز پڑھ کے آیا, آپ نے پھر پلٹا دیا. پھر وہ تیسری دفعہ نماز پڑھ کے آیا, آپ نے پھر پلٹا دیا. بار بار حدیث کے حکم کی تعمیل ہو رہی ہے, ہر بار سمعنا و اطعنا ہو رہا ہے, بار بار حدیث کے حکم کی اطاعت میں نہ تردد ہے, نہ ڈیلے ہے, نہ کیلو کال ہے, نہ بحث ہے, نہ لڑائی ہے, نہ جھگڑا ہے, کسی قسم کا کوئی شک اور ریب نہیں ہے. ایسی ہوتی ہے اطاعت, ایسی ہوتی ہے اطاعت, اور ایسی ہے فرما برداری جو چاہیے. اسی لیے تو ان کو پھر ٹائٹل کیا ملا تھا, رضی اللہ عنہم و رضو عن. پتہ چلا اللہ ان سے راضی کیوں تھا, اور سمجھ میں آیا کہ اللہ راضی کن سے ہوتا ہے, ایسی کرتے ہیں جو اطاعت, بار بار حدیث کو سن کے اطاعت, لگاتار اطاعت, ہر حدیث کی اطاعت, ہر حکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, اور بغیر کیلو کال کی اطاعت. جو حدیث کے ہر حکم پر راضی ہو جائے, اسی سے اللہ راضی ہوتا ہے. اللہ اپنی رضا کا طریقہ سکھا, اللہ حدیث اور سنت پر عامل بنا. پھر اس طرح تین دفعہ ہوا, بالآخر اس نے کہا قسم ہے اس اللہ کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں اس سے اچھی نماز نہیں پڑھ سکتا. کھویا کوشش تھی, اطاعت تھی, اور اطاعت کی کوشش بھی تھی, لیکن کوشش کے باوجود, اصلاح کی کوشش کے باوجود ابھی اس پیمانے پر نہیں آ رہے تھے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لانا جا رہے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی تربیت کا طریقہ دیکھیں کہ جب تک آپ کا ایک ساتھی اپ ٹو دا مارک نہیں آتا, آپ اگنور نہیں کر رہے, آپ چھوڑ نہیں رکھے. ہمیں بھی اپنی نماز کی اصلاح کی اتنی لگاتار کوشش کرنی ہے, چھوڑنا نہیں ہے, ترک کرنا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار نماز ادا کروائی. جب تک نماز پرفیکٹ اور کامل ہوگی, تب تک قابل قبول نہیں ہوگی, تب تک ادا کرواتے چلے گئے. اینڈ میں آ کے کہا کہ میں نہیں پڑھ سکتا, مجھے اس سے زیادہ اچھی آتی نہیں, آپ مجھے بتا دیجیے. یاد رکھیے گا, اصلاح, تربیت اور بہتری کے لیے پھر کیا لازم ہے؟ اپنی کمی کا اعتراف لازم ہے, کنفیشن, ایکسیپٹنس. لم یسرو علیہا, اگر یہ شخص کہتا نہیں بس میں نے بہت اچھی پڑھ لی ہے, اس سے اچھی پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اصلاح نہ ہو پاتی, تربیت نہ ہو سکتی, بہتر سے بہتر کو حاصل نہ کر پاتا, کریکٹ فارم اڈاپٹ نہ کر سکتا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قرآن و حدیث کے صحیح رنگ کے مطابق آئیں, ہم پورے کا پورا صحیح عمل اپنائیں, اپنی اعتراف خطا کرنی ضروری ہے, اپنی کمیوں اور کوتاہیوں کو ماننا ضروری ہے, اپنی غلط روی پر ضد کرنا, اڑنا اور ڈٹنے کا رویہ اور ضد اور ڈھٹائی سے بچنا ضروری ہے. جب تک کمی کا اعتراف, ایکسیپٹنس نہیں ہوگی, تب تک اصلاح, تربیت اور بہتری ہو نہیں سکتی. اور پھر اصلاح کے لیے رجوع کس کی طرف کیا؟ سنت اور حدیث کی طرف. سمجھ میں آیا اصلاح کے لیے پھر کیا ضروری ہے؟ اصلاح کے لیے سب سے پہلے ضروری کوشش, محنت, صحیح ریپیٹیشن ضروری ہے. پھر دوسری بات, اپنی اصلاح کی کمی, اپنی شارٹ فال کا اعتراف ضروری ہے. اور پھر اصلاح کے لیے دنیا اور معاشرے اور لوگوں کی طرف نہیں, حدیث اور سنت کی طرف ریزورٹ کرنا ضروری ہے, تبھی اصلاح رب پسند طریقے سے ہوگی. آپ مجھے بتا دیجیے آپ نے کیا کیا, کتنا تحمل ہے تربیت میں, کتنا پیشنس ہے آپ کی تعلیم میں. آپ دیکھیں کہ آپ ایک شخص کو ایک دفعہ نماز پڑھا رہے ہیں, پھر دوسری دفعہ پڑھا رہے ہیں, کہیں جھنجھلاہٹ ہے, کہیں بیزاری ہے, کہیں اکتاہٹ ہے, کہیں خفگی ہے, کہیں ناراضگی ہے, کہیں ڈانٹ ہے, کہیں لان تان ہے. آج ہم اکیری سے دوہری بار کہتے ہیں یا دوسری بار کوئی غلطی کرتا ہے, جھنجھلا اٹھتے ہیں, تانے دینے لگتے ہیں, یہ تو ہے ہی نکمی, یہ تو ہے ہی بیوقوف, یہ تو ہے ہی احمق, یہ تو ہے ہی کم عقل, یہ نہیں کر سکتی, اس کا دل ہی نہیں ہے, اس کی خواہش ہی نہیں ہے,
ہاں یہ ہے ہی سست. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقے دیکھیں کتنے تحمل سے, کتنی محبت سے, کتنی خیر خواہی سے اور کتنے پیشنس سے آپ تربیت کرتے چلے جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا اچھا تین بار غلطی کر کے آ رہے ہیں, حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کا کوئی شخص ابھی تم نے دیکھا نہیں ہے میں نے تمہیں کیسے کر کے دکھایا. کوئی تانا نہیں ہے, کوئی تشنا نہیں ہے. یاد رکھیے جب تربیت کرنے والے بن جائیں گے تو اپنی زندگی میں تحمل لانا ضروری ہے. معاملہ فہمی, تحمل, ٹھہراؤ, جماؤ, وقار, اور یہ سب کہاں سے آتا ہے؟ نماز کی ادائیگی میں تمہارے اندر یہ سب احساس پیدا کرتی ہے نا. آپ کے اندر یہ صفتیں کیسے آئیں؟ آپ دیکھیں آگے آپ کہہ کیا رہے ہیں. آپ فرما رہے ہیں اچھا جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو تکبیر کرو, پھر کیا قرآن پڑھو, ثم پھر اقرا ما تیسر من القرآن, وہ پڑھو جتنا تمہیں سہولت سے یاد ہے قرآن میں سے. دین کون سا دین ہے؟ حدیث کی تعلیمات کون سی ہیں؟ آسانی کی تعلیمات ہیں, سہولت کی تعلیمات ہیں. لا اکراہ فی الدین, آپ نے جبر نہیں کیا تھا, نہیں بس جو تو تمہیں نہیں بھی یاد وہ بھی پڑھو, مجھے نہیں پتا جیسے مرضی پڑھو, نہیں. جو تمہیں آسانی سے قرآن میسر ہے اور جو تمہارے حفظ میں ہے, یعنی جو آسانی سے میسر نہیں ہوگا پھر اس میں کیا ہوگا, اس کی ادائیگی میں کمی آئے گی, کوتاہی آئے گی. تو گویا یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ جو باقاعدہ صحیح طریقے سے حفظ میں قرآن میسر ہو اس ہی کو نماز کی حالت میں ادا کرنا ضروری ہے. آپ نے تشدد نہیں کیا, آپ نے سختی نہیں کی, آپ نے آسانی کا حکم دیا. دین کے احکامات نرم اور آسان ہیں. کہا کہ جو تمہیں آسانی سے قرآن نظر آئے, تلاوت میسر ہو, وہ پڑھ لیا کرو. تو گویا کم از کم سورہ فاتحہ ضرور پڑھی جائے گی. اور پھر کیا کرو, اس کے بعد اطمینان سے رکوع کرو, پھر سر اٹھاؤ, سیدھے کھڑے ہو جاؤ, پھر سجدہ کرو, سجدے میں اطمینان سے رکھو, پھر سر اٹھا کر اطمینان سے بیٹھ جاؤ, اور پھر اپنی پوری نماز اسی طرح مکمل کرو. گویا اس شخص کی نماز میں پھر کس چیز میں کمی آ رہی تھی؟ وہ جلدی میں ادا کر رہا تھا. کیونکہ آپ نے فرمایا نا کہ بدترین چور کون سا ہے؟ نماز کا چور. قومے اور جلسے اور رقو کی چوری بدترین چوری میں سے. یہ نماز کی یہ چوری کر رہا تھا کہ سارے جو نماز کے یہ رقو, قوما, سجدہ, ان کو جلدی جلدی کر رہا تھا. سمجھ میں آیا کہ جتنا اہم رقو ہے, جتنا اہم سورہ فاتحہ ہے, قیام ہے, اتنا ہی باقی نماز کے ارکان اور حصوں میں جماؤ, ٹھہراؤ, سکون, اطمینان اور اعتدال, اور اس کو آسانی اور جلد بازی سے بچ کر ادا کرنا. اس کی غلطی یہ تھی جس کی وجہ سے آپ بار بار ریپیٹ کروا رہے تھے تاکہ نماز میں کیا آ جائے, ٹھہراؤ آ جائے. اللہ ہمیں اپنی نماز کو اتنے سکون, اطمینان, اعتدال اور ٹھہراؤ سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ جب ایسے ادا کریں تو ان صفتوں کو ہمارے مزاج کا حصہ بننے اور بنانے کی بھی توفیق عطا فرما. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں ٹھہراؤ کی تربیت جو ہے وہ اس حوالے سے کر دی. اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو میسر آئے آسانی سے قرآن کی تلاوت میں وہ نماز میں ادا کرنا ہے قیام کی حالت میں. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو قرآن یاد نہیں ہے, یعنی جس کو بسا اوقات کوئی شخص نیا دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے یا نہیں بھی داخل ہوا اور پہلے نماز نہیں پڑھتا تھا, اب پڑھ رہا ہے اور اس کو قرآن یاد نہیں ہے, تو آپ نے کہا کہ اسے چاہیے کہ کم از کم کیا کر لے, جس کو قرآن یاد ہے وہ تو قرآن پڑھے, جس کو قرآن یاد نہیں ہے آپ نے فرمایا کہ پھر وہ کیا کرے, وہ کم از کم سورہ فاتحہ پڑھ لے. اور حدیث میں یہاں تک تاکید ہے کہ جس کو سورہ فاتحہ یاد نہیں, یعنی اس کا حافظہ ہی بہت کمزور ہے, کوئی بوڑھا شخص ہے, حافظہ نہیں رہا یا حافظہ تھا اور الزائمرز کے مریض, آپ دیکھیں سب کچھ یاد ہوتا ہے, اپنا نام بھی یاد نہیں رہتا اینڈ میں آ کے, اس کو اپنے کپڑوں کا رنگ یاد نہیں رہتا, اس کو کھانا مانگنے کا طریقہ یاد نہیں رہتا, تو شریعت نماز کی چھٹی نہیں دیتی, لچک اور آسانی دے دیتی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ جو سورہ فاتحہ بھی یاد نہ کر سکتا ہو, یعنی کوئی نیا شخص داخل ہوا ہے دائرہ اسلام میں بھی اس کو سورہ فاتحہ بھی یاد نہیں ہے, تو آپ نے فرمایا کہ اس کو کیا چاہیے, اس کو چاہیے کہ الحمدللہ, سبحان اللہ اور اللہ اکبر ان کی جگہ پر پڑھ لے. یعنی جب تک یاد نہیں ہو رہی تب تک نماز دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد, تو بس اوقات کچھ لوگ نان مسلمز, اہل کتاب, کرسچنز ہمارے ہاتھ پر جب اسلام قبول کرتے ہیں تو ہم پہلا عمل اور تاکید کیا کرتے ہیں کہ نماز پڑھنی شروع کر دو, کیونکہ نماز کے بغیر تو اسلام ہی نہیں ہے نا, اسلام کی تصدیق اور اسٹیمپ کے لیے تو نماز ضروری ہے. تو اب اس کو تو ابھی نماز نہیں آتی, یہ کیا کرے گا؟ جب تک وہ نان مسلم سورہ فاتحہ اور باقی نماز کے کلمات سیکھتا ہے تب تک وہ اٹھے گا, بیٹھے گا, قیام, رکوع, سجود کرے گا. اور جس کو سورہ فاتحہ بھی نہیں آتی وہ کیا پڑھے گا؟ سبحان اللہ, الحمدللہ
اور اللہ اکبر کیونکہ یہ بھی کیا ہے یہ بھی قرآن ہی کے کلمات ہیں اور اس حدیث ہی میں اس کا جواز نکلتا ہے کہ جو تمہیں آسانی سے قرآن میں میسر آ جائے یہ سب کے لیے نہیں ہے لیکن مجبوری کے حالت میں ایک لچک موجود ہے باب نمبر 56 نماز ظہر میں قرات کرنا اب یہاں سے آگے لگاتار پتہ چلتا چلا جائے گا کہ آپ مختلف نمازوں کے اندر کیا کیا قرات کرتے تھے کون سی صورتیں قرات کرتے تھے حدیث نمبر 437 حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر کی پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ اور دو سورتیں پڑھتے تھے پہلی رکعت کو لمبا کرتے تھے دوسری رکعت کو چھوٹا کرتے تھے اور کبھی کبھی دو آیتیں بھی سنا دیتے تھے نماز عصر میں بھی سورہ فاتحہ اور دیگر دو سورتیں تلاوت فرماتے تھے پہلی رکعت کو دوسری رکعت سے کچھ لمبا کرتے تھے اور اسی طرح صبح کے نماز میں بھی پہلی رکعت طویل ہوتی تھی اور دوسری رکعت مختصر کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ظہر عصر اور فجر کی نماز کی قیام کی تلاوت کی کیفیت بتائی جا رہی ہے آپ کو پتہ ہے کہ پہلی دو رکعتوں میں فرض کی پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت کی تلاوت کرنا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یہ بات اس حدیث سے پتہ چل رہی ہے اور آخری دو رکعتوں میں سورت کی تلاوت نہیں کی جاتی فرض اور سنت رکعتوں میں یہی ایک فرق ہے کہ فرض چار فرض رکعتوں میں تیسری اور چوتھی رکعتوں میں قیام کے دوران سورہ فاتحہ کے بعد تلاوت نہیں کی جاتی لیکن چار سنت رکعتوں میں سنت کی چاروں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے جتنی اس کو آسانی سے میسر ہے ایک تو یہ بات سنت سے ثابت ہو رہی ہے اور دوسری بات امامت کے دوران فرض رکعتوں میں آپ پہلی دو رکعتوں میں جب تلاوت کرتے تھے تو پہلی رکعت میں طویل اور دوسری رکعت میں پہلی سے بنسبتاً کم اور یہ مقتدیوں کا ایک خیال ہی ہے کیونکہ ظاہر ہے پہلی رکعت میں آئیں گے تو تازہ دم ہوں گے اور فریش ہوں گے اور اس لیے زیادہ کھڑے ہونے کی آسانی اور سہولت کے لیے اور دوسری رکعت میں نسبتاً کم اور ویسے بھی پہلی رکعت میں طویل تلاوت دوسری رکعت کے منسبت کیوں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو تاخیر سے آنے والے لوگ ہیں وہ بھی پہلی رکعت میں شامل ہو کر پوری کی پوری جماعت کو پا لینے میں کامیاب ہو جائیں تو لہٰذا اس وجہ سے آپ پہلی رکعت کی تلاوت کو دوسری رکعت کی تلاوت سے کچھ حدیث کی شرح میں آتا ہے کہ یہ بھی ایک وجہ تھی اور مقتدیوں کی سہولت بھی ایک وجہ بہر کیف بتائی جاتی ہے بہر کیف یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عصر اور ظہر کی نماز اور فجر کی اذان میں باب نمبر 57 نماز مغرب میں قرات کرنا حدیث نمبر 438 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کی والدہ ام الفضل حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا یہ زوجہ ہیں حضرت عباس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا گویا آپ کی چچی ہیں والدہ کس کی ہیں زوجہ ہیں حضرت عباس کی چچا کی اور والدہ ہیں حبر الامہ حضرت عبداللہ بن عباس کی تو حضرت ام الفضل نے اپنے بیٹے کو کیا کہا کہ ام الفضل نے انہیں سورہ المرسلات پڑھنے لگے پڑھتے سنا تو کہنے لگے میرے بیٹے تو نے تو یہ سورت پڑھ کے مجھے یاد دلا دیا کہ یہی وہ آخری سورت ہے جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی آپ یہ سورت نماز مغرب میں پڑھ رہے تھے ایک بات جس کی وجہ سے اس حدیث کو اس باب میں کتاب میں رکھا گیا یہاں پہ اس چیپٹر میں یہ بتانے کے لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز میں سورہ مرسلات کی تلاوت کرتے تھے کیونکہ حضرت ام الفضل نے اس سورت کو پڑھا اور حضرت ابن عباس نے بھی اس سورت کو پڑھا اور ویسے بھی ہمیں صحابیہ کی سنت کیا پتہ چل رہی ہے اور ان کا ایک طریقہ کیا پتہ چل رہا ہے کہ جب بیٹے نے سورہ مرسلات کی تلاوت کی تو ان کو کس کی تلاوت یاد آ گئی یادوں میں کیا بسا ہے صحابیات کی یادوں کا پیمانہ نظر آ رہا ہے ان کی یادوں میں کیا بسا تھا ان کی یادیں کس کے ساتھ وابستہ تھیں ان کی یادوں میں کون اور کیا رہتا تھا ان کی یادیں قرآن کی آیات کے ساتھ وابستہ تھیں ان کی یادوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کی سورتوں کی تلاوتیں بسی تھیں آج ہم اپنی یادوں کا پیمانہ اور اس کا محاسبہ کریں ہماری یادوں میں کیا بسا ہے ہم کن یادوں کے ساتھ وابستہ ہیں
بچپن کی یادیں سکول اور کالج اور بچپن کی یادیں اکثر ذہنوں میں وابستہ ہیں بچپن کی یادیں تو اور سکول اور کالج کے زمانے کی یادیں تو ہیں اور ان کو یاد بھی کرتے ہیں ان کو دہراتے بھی ہیں اس زمانے کی لاعلمیاں اور جہالتیں بے نمازی ہونے کی کیفیتیں لاعلمی کا دور وہ بھلا چکے ہیں اور ویسے بچپن کی یادوں کو اکثریت اپنے سینے سے چمٹائے بیٹھی ہے یا اپنے والدین کا آنگن اور اس کی یادیں ذہنوں میں تازی رہتی ہیں اپنے ماں باپ کا گھر اس کے ساتھ وہ یادوں میں وابستہ ہے بابا کے گھر یہ اماں کے گھر یہ ہوتا تھا یہ پکتا تھا یہ کھاتے تھے یہ پیتے تھے یہ آسانی کے دن تھے وہ سہولت کے بے فکری کے دن تھے وہ سب یاد ہیں جتنا ماں باپ کا گھر یاد ہے اپنا محاسبہ کریں کیا ان ماں باپ کے لیے بخشش کی دعا کرنا بھی اتنا یاد ہے کیا ہماری یادوں کا وہ لازم حصہ ہے کہ وہ والدین جن کا آنگن ہماری یادوں کا ایک لازم حصہ ہے کیا ہم ان والدین کے لیے بخشش کی دعائیں یاد رکھتے اور یاد دہانی سے مانگنے والے ہیں جوانی کی یادیں تو وابستہ ہیں اپنی جوانی کا حسن بھی وابستہ ہے کیا جوانی کی منفی حرام سرگرمیاں بھی یادوں میں بسی ہیں کیا ان پر بھی ندامت ہے کیا ان پر بھی پشیمانی اور استغفار کی کثرت یاد ہے بہرحال حضرت ام الفضل کی یاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت کی تلاوت اور اسے یہ پتا چل رہا ہے کہ مغرب کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ المرسلات کی تلاوت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ویسے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ مغرب کی نماز کو شام کی نماز بھی کہا جا سکتا ہے اچھا جی اس کے بعد اسی کے حوالے سے اور احادیث بھی حدیث نمبر 439 حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز مغرب میں دو بڑی سورتوں میں سے زیادہ بڑی سورتیں پڑھتے ہوئے سنا یہ مختلف حوالجات موجود ہیں یہاں پہ انہوں نے دو بڑی سورتوں میں سے زیادہ بڑی سورتیں کا جب تذکرہ کیا تو کچھ تو کہتے ہیں کہ اس سے مراد حضرت زید بن ثابت نے سورہ اعراف کی تلاوت کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا تھا کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک رکعت میں آدھی اور دوسری رکعت میں پھر سورہ اعراف کو مکمل کیا کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے سورہ نساء اور سورہ آل عمران کچھ روایات میں آتا ہے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی تلاوت کی بہرحال اس میں اختلاف جو ہے وہ موجود ہے حدیث باب نمبر 58 نماز مغرب میں با آواز بلند قرات کرنا حدیث نمبر 440 حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز مغرب میں سورہ الطور پڑھتے ہوئے سنا تو لہٰذا اگر آپ صحابہ اکرام کا رویہ دیکھیں تو تینوں احادیث میں مغرب کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف سورتیں اور مختلف طوالت کی سورتیں پڑھتی ہوئے نظر آتے ہیں کئی لمبی سورتیں کئی چھوٹی سورتیں مثلا سورہ اعراف جو ہے وہ سبع طوال سات بڑی سورتوں میں سے ایک ہیں پھر اسی طرح سورہ طور طوال مفصل میں سے ہیں سورہ مرسلات اور سات مفصل میں سے ہیں تو لہٰذا مختلف سورتوں کا حوالہ جو ہے وہ مغرب کی نماز میں پڑھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے آپ نے لمبی سورتیں بھی پڑھی آپ نے چھوٹی بھی پڑھی آپ نے لمبی آدھی ایک رکعت میں اور آدھی دوسری میں بھی پڑھی آپ نے لمبی پوری ایک رکعت میں اور اگلی میں دو رکعت میں دوسری بھی لمبی پڑھی لیکن اکثر آراء یہی ہے کہ مستحب مغرب کی نماز میں چھوٹی سورتیں پڑھنا ہی ہے مغرب کی نماز میں مستحب چھوٹی سورتیں پڑھنا ہی ہے اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مرسلات سنی تو یہ آپ کی زندگی کے آخری موقع میں سے ہے یہ جو ہے یہ منسوخ نہیں ہے اور یہ مستحب ترین طریقہ یہی ہے کہ چھوٹی سورتیں جو ہیں وہ سورہ نماز مغرب میں ادا کی جائیں اب ایسے بھی آپ دیکھیں کہ ایک یہ رویہ بھی حدیث میں آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ صحابہ اکرام جو حدیث روایت کر رہے ہیں ان کی احادیث کے حوالے اور انفرمیشن میں ایک ڈیفرنس ہے اختلاف ہے کوئی کہتا لمبی کوئی کہتا چھوٹی کوئی کہتا اوسط درجے کی تو یاد رکھیے گا یہی جو حدیث کے مواد اور حدیث کے مٹیریل کے اندر ڈیفرنس انفرمیشن کا آتا ہے یہی بھی بنیاد بنا آئمہ کے اختلاف رائے میں اگر ایک آئمہ کی کسی معاملے میں ایک رائے ہے اور دوسرے کی رائے دوسری ہے تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ان ایک امام تک ایک حدیث ایک مواد اور ایک انفرمیشن والی حدیث پہنچے
اور دوسرے تک دوسرے علم. کیونکہ آپ دیکھیں کہ آئمہ اکرام تک حدیث کی کتب اس کی اشاعت کا وہ طریقہ رائج نہیں تھا جو آج کے دور میں ہے. آج تو ہمیں کلک کرتے ہیں تو ہمیں انٹرنیٹ پہ, ہمیں کمپیوٹر پہ, ہمیں ڈاؤن لوڈڈ ساری چیزوں کے اندر ہر چیز کی ویریفیکیشن اور ہر چیز کا مواد جو ہے اویلیبل ہے. اس دور میں یہ سب کچھ میسر اور اویلیبل نہیں تھا. تو ایک امام تک ایک مجموعہ احادیث کا اور ایک زاویہ اور ایک انفارمیشن پہنچتی, تو لہٰذا ایک امام اپنی ایک رائے قائم کر لیتے, دوسرے تک دوسری حدیث کا مجموعہ اور دوسری حدیث کی انفارمیشن پہنچتی تو وہ رائے جو ہے وہ پیش کر لیتے. تو لہٰذا یہ ایک وجہ ہے آئمہ کے آراء کے اختلاف کی. بسا اوقات لوگ پوچھتے ہیں کہ آئمہ کی رائے فرق کیوں تھی. بات سمجھ میں آیا؟ یہ ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آئمہ کی آراء فرق تھی. لیکن بسا اوقات ایک ہی حدیث دونوں تک پہنچنے کے باوجود بھی اختلاف رائے ہیں. ہاں ڈفرنس آف اوپینین ہے, لیکن اس کے باوجود ان کی زندگی میں حنبلی مالکی شافعی مسلک نہ بنے تھے نہ ان کی طرف انہوں نے ترغیب دی تھی. یہ سب بعد کی جو ہے وہ تخلیق ہے, اور یہ تقلید کا تصور بھی آئمہ اکرام کے دور نہیں, ان کے بعد کی ایک اختراع بازی ہے. وہ تو سب ایک دوسرے کے شاگرد نظر آتے ہیں اختلاف رائے کے باوجود. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اختلاف رائے کو بھی بڑی حکمت سے, محبت سے, خیر خواہی سے, بڑے تحمل کے ساتھ زندگی میں اس کو ڈیل کر کے اپنے معاشرے میں سے یہ فرقہ واریت اور اختلاف اور مسلک پرستی کی آگ کو بھڑکے ہوئے شعلوں کو بجھانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب عليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.